अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहियत 10 और मैं हूँ आयशा। कैसे हैं आप लोग? और उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैरो आफ़ियत के साथ होंगे और बहुत ज़्यादा एहतियात कर रहे होंगे, जिस तरह के आयशा आपको एहतियात करते नज़र आती है। और अब तो वैसे मीडिया पे भी बहुत सारे लोग जो हैं एहतियात कर रहे हैं, मास्क के साथ प्रोग्राम कर रहे हैं और अच्छी बात है। अपना ख्याल रखना चाहिए, अपने प्यारों का ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी है। अच्छा, 2 दिन हम लोग के तो छुट्टी थी, वैसे बहुत सारे लोगों की तो छुट्टियां जा रही हैं, लेकिन हम लोग जो है जो 2 दिन मिलते हैं, जैसे कि मैं अपनी बात करती हूँ तो बहुत ही मैं कहती हूँ बिज़ी होते हैं। और मैं सोच रही थी यार छुट्टी मिली ही क्यों थी हमें। यार वो जो 5 दिन होते हैं काम करके जब हम घर जाते हैं तो सब कहते हैं यार काम करके आए, यार रिलैक्स कर रहे, तो यार कोई चाय बना के दे रहा है, कोई फ़लाँ काम कर रहा है, तो वो काम ज़्यादा देना नहीं, काम फरमाइशें ज़्यादा नहीं होती, मम्मा काम पे जाती है, कम फरमाइशें। लेकिन ये 2 दिन जो होते हैं यार, काम ख़त्म ना होने का कहते नाम ही नहीं ले रहे होते, काम ख़त्म ही नहीं हो रहे होते। अच्छा, मैं क्योंकि 2 दिन तो अपनी फैमिली के साथ गुजारती हूँ, कल बैठी थोड़ी सी बनकर न्यूज़ देख लूँ। मैं कोशिश करती हूँ कि 2 दिन जो है न्यूज़ से थोड़ी दूर रहूँ और कुछ जो है अपना जहन है उसको मैं समझती हूँ कि उसको जो है मस्बत सोचों की तरफ लेके आऊँ। और कल जो है बच्चे अक्सर बार बार जिक्र कर रहे थे कि बॉलीवुड जो है एक एक्टर सुशांत ना जो है उसने ख़ुदकुशी कर ली है, सुसाइड कर ली है। तो मैंने भी सोचा चल मैं भी देख लूँ कि कौन सा एक्टर है, क्योंकि मैं बहुत कम मूवीज़ देखती हूँ। फिर मुझे अगर देखती भी हूँ तो अक्सर करैक्टर भूल जाते हैं, जो सीधी सी बात है। मुझे बच्चे हंसते, मम्मा आपको तो कुछ याद ही नहीं रहता, तो मुझे याद दिलवाया जाता, मम्मा वो एक्टर फ़लाँ उसमें पीके में आया था, फ़लाँ है। तो मैंने कहा हो गया तो क्या है मम्मा, वो इंसान नहीं था? तो मैंने कहा बाबा उसने खुदकुशी की है, तो इसमें आप लोग क्यों परेशान हो रहे हो? अच्छा, अब मैंने जो उसमें चीज़ देखी और बहुत सारे लोगों ने उसमें की, क्योंकि फ़ेसबुक पे जो है सोशल मीडिया पे बहुत सारी डिबेट चल रही थी, कमेंट्स चल रहे थे और कुछ लोग बैड कमेंट्स जिसको कहते हैं उस तरह दे रहे थे कि ये हुआ वो हुआ, लोगों को और कोई काम नहीं है, वेले हैं फला। वाकई आजकल तो हर कोई फारिग है, ये तो बात सीधी सी है, कोई नई बात नहीं है। तो जो रीज़न है वो मेन चीज़ है जो काउंट करती है कि कोई बंदा जो है ख़ुदकुशी क्यों कर रहा है। डिप्रेशन, टेंशन, एंजाइटी। और अच्छा, अब यहाँ जो चीज़ मुझे लगी कि देखिए एक शख्स के पास हर चीज़ है और हम अपनी ज़िंदगी में कुछ ख्वाहिशें रख रहे होते हैं। कामयाबी की ख्वाहिश हर बंदा रखता है कि मैं कामयाब हो जाऊँ, मुझे एक मंजिल मिल जाए, मुझे जो है अच्छी सी जॉब मिल जाए और शोहरत मिल जाए, पैसा मिल जाए। अब एक बंदे के पास ये सारी चीज़ें हैं। अगर इस एक्टर की लाइफ के बारे में देखा जाए तो उसके पास हर चीज़ है। 2013 में आया, उसके बाद उसने फ़िल्में की, सुपर हीरो बन गया, लेकिन उसके बाद एंड क्या हुआ कि उसने ख़ुदकुशी कर ली। तो बात यह है कि कहीं ना कहीं ज़िंदगी में कुछ लोगों की कमी पाई जाती है, कुछ मुखलिस लोग ज़िंदगी में होने बहुत ही ज़रूरी हैं और ये चीज़ें खुशी नहीं देती। बात यह है जिस चीज़ को हम समझ रहे होते हैं कि अगर ये चीज़ें मिल जाएं, हमें कामयाबी मिल जाए, हमें शोहरत मिल जाए, पैसा मिल जाए तो हम खुश हो जाएंगे, हमारे लिए ये सब काफ़ी है। तो अगर अपनी ज़िंदगी की बात करते हैं तो ये चीज़ें मिलने के बाद लोग इस तरह क्यों करते हैं, क्यों ख़ुदकुशी करते हैं? फिर तो इंसान को मुतमईन होना चाहिए। लेकिन रूहानियत भी कोई चीज़ होती है, आपकी जो रूह है वो है असल चीज़। और उसकी ग़िज़ा, अगर बहसीत हम मुसलमान बात करते हैं तो उसकी जो ग़िज़ा है वो नमाज है, कुरान पाक है और इसके अलावा अल्लाह ताला से राबता है। और अगर हम डिप्रेशन की बात करते हैं, आज के माहौल की बात करते हैं, अपनी बात करते हैं यार, दूसरों की गैरों की बात हम नहीं करते, वो तो मैं मिसाल के लिए बात कर रही थी। तो इस माहौल में जब कोरोना वबा है और हर बंदा जो है, मैं कहती हूँ वैसे तो मैं पढ़ रही थी कि पाकिस्तान में हर 7वां जो बंदा है डिप्रेशन का शिकार, लेकिन मुझे लगता है कि अब कुछ ज़्यादा हो गए हम लोग डिप्रेशन का शिकार। मुझे लगता है कि हर घर में एक दूसरा या तीसरा बंदा जो है डिप्रेशन का शिकार हो रहा है। और इस सिचुएशन में हमें कैसे निकलना है, क्या करना है, इस पे भी मैं बात करूँगी। आप लोग भी अगर चाहते हैं, कोई आइडियाज़ आपके पास हों तो आप ज़रूर शेयर करें कि आयशा हम लोग को क्या करना चाहिए। अब फासले बढ़ गए हैं, सोशल डिस्टेंस रखना है, बातें नहीं हो पाती तो हम लोग फ़ोन तक रब्ता करना हम लोगों ने छोड़ दिया है, अकेले हो गए हैं हम लोग। तो अब जैसे ही हम लोग अकेले होते हैं तो यकीनन हम डिप्रेस हो जाते हैं। तो इस पे हम बात करेंगे। हमारे साथ प्रोफेसर खाकान गलज़ाई साहब हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, इनको हम वेलकम कहते हैं। कैसे हैं आप?
بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ، بہت کہیں شکریہ۔ کھو گئے، وہ کہتے ہیں اتنا بولتی ہوں اور کیا کروں، دو دن جب میں نہیں بولتی نا، مجھ سے پوچھے مجھے سکون نہیں ہوتا۔ نہیں، اچھی بات ہے، آپ کا کام ہی بولنا ہے، لوگوں کو متاثر کرنا ہے، لوگوں تک معلومات پہنچانی ہے، تو آپ ہاں اپنا کام کر رہے ہیں۔ بالکل بالکل، اور دوسری بات ہے جب آپ پورا آبزرو کرتے رہتے ہیں 2 دن کہ یہ ہوا تو بہت ساری باتیں ہوتی ہیں یار کرنے کو، تو ابھی بہت باتیں نہیں کی میں نے، ابھی تو میرا پورا شو مجھے دے دیا جائے، بولا جائے عائشہ بول لو۔ تو ایسے استاد ہم بات کرتے ہیں، پہلے تو ہم بات کرتے ہیں آج کل اسٹوڈنٹ بھی ڈپریس ہے، ڈپریشن کا شکار ہے، آن لائن کلاسیں اسٹارٹ ہو رہی ہیں، آج میرے بیٹے کی بھی آن لائن کلاس ہے، وہ بیچارہ چھوٹا سا چنا منا سا 7 سال کا بچہ بیٹھا ہے صبح سے، 1 کلاس کا اسٹوڈنٹ، تو بچہ انتظار کر رہا ہے اور ٹیچر غائب ہے، تو کچھ بتائے کہ یہ آن لائن جو ایجوکیشن ہے پاکستان میں کتنی کامیاب ہے، کیا اس کا رسپانس ہے، کچھ اس حوالے سے بتائیے۔ جی دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ مایوسی بالکل گناہ ہے، آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے۔ مایوسی اس وقت پھیلتی ہے جب ہمارا یقین کامل اپنے رب تعالیٰ سے اٹھ جاتا ہے، بے شک، اور آپ نے 2-3 اور باتیں کی کہ قرآن سے، نماز سے ہمارا لگاؤ ہونا چاہیے، اپنے رب پہ ایمان ہونا چاہیے۔ ایک بہت ہی اہم بات ہے جو ہمارے دین کا خاصہ ہے، بلکہ سب سے زیادہ اس کے اوپر زور دیا گیا ہے، وہ ہے انسانیت، بالکل انسانی رشتے۔ ہمارا دین آفاقی دین ہے اور وہ اترا ہی انسان کی بہتری کے لیے ہے۔ آج بحیثیت مسلمان کیونکہ ہم یہ بات بھول گئے ہیں کہ ہم نے انسانیت کی بہتری کے لیے اپنے آپ کو ایک بہتر انسان بنانا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے آپس میں رابطے بھی ٹوٹ گئے ہیں، ہم آئسولیشن کا شکار بھی ہو گئے ہیں، اور خود غرضی میں اس حد تک آگے چلے گئے ہیں کہ ہمیں اپنے علاوہ کوئی دوسرا نظر نہیں آتا، اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے ہماری ڈپریشن کی، کیونکہ جب آپ کی سیٹسفیکشن نہیں ہوتی ہے، آپ کی سیٹسفیکشن کہاں سے آتی ہے؟ جب آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لوگوں کے لیے سہارا بنتے ہیں، لوگوں کی خوشی کا باعث بنتے ہیں۔ آج تو ہم صرف اپنی خوشیاں ڈھونڈنے کے لیے نکلتے ہیں، تو لہٰذا ہمیں سب سے پہلے گزارش ہے سب لوگوں سے، بشمول میرے، میں اپنے آپ سے شروع کرتا ہوں ہمیشہ ہر بات کو، کہ انقلاب اندرونی طور پہ پہلے آتا ہے، پھر باہر معاشرے میں انقلاب آتا ہے۔ چی گویرا ایک شمالی امریکہ کا ایک بہت بڑا انقلابی لیڈر تھا، اور اس نے ایک ہی بات کی تھی، اس نے کہا تھا کہ جب کبھی بھی انقلاب لانے کی کوئی قوم کوشش کرتی ہے تو سب سے پہلے انقلاب اپنے اندر لانے کی ضرورت ہوتی ہے، انڈیویجول انقلاب کی ضرورت ہوتی ہے، تو ہمیں بھی آج اس انڈیویجول انقلاب کی ضرورت ہے، اپنے کردار سازی کی ضرورت ہے۔ اچھا، کردار سازی کی ضرورت ہے، اور جو بچہ پارٹی ہے، کیونکہ گھر میں دیکھ رہے ہیں اور آپ ایجوکیشنسٹ ہیں، ماں باپ تو بہت سمجھا رہے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا یہاں سے سنتے ہیں یہاں سے نکال دیتے ہیں، سمجھ نہیں آ رہا پڑھائی کرنے کو، ہم یہی کہتے ہیں یار پڑھ لو یہ ٹائم دے دو، لیکن آپ جو ہے ایز اے بحثیت اگر استاد کی بات کرتے ہیں تو وہ زیادہ آپ لوگوں کو آئیڈیل بھی مانتے ہیں، آئیڈلائز بھی کرتے ہیں اور آپ کی بات سنتے بھی ہیں، تو آج کل کی سچویشن میں بچے بہت زیادہ ڈپریس ہیں دیکھا جائے تو، ان کو لگتا ہے، کل بھی بات ہو رہی تھی، میری بچی مجھے رات 2 بجے تک مجھے جگایا، یہ بہت مشکل سے آج میں صبح اٹھی ہوں، مجھے پتہ ہے، اور وہ بچی کو نیند نہیں آ رہی، وہ تو بچے سوتے ہی نہیں ہیں، مما باتیں کرو، ہم اکیلے ہیں، ہم فلاں ہیں، تو یہ تو حال ہے، ابھی وہ اتنی چنی منی بچی بھی نہیں ہے ماشاءاللہ، تو فرسٹ ایئر میں ہے، تو یہ حال ہے بچوں کا۔ دیکھیے وہی ایک تو سب سے پہلے انٹریکشن کی کمی، وہ جو بچے باہر جا کے اسکول کالجز میں ایک دوسرے سے انٹریکٹ کرتے تھے، اس انٹریکشن کی کمی کی وجہ سے آئسولیشن کی فیلنگ ہے، بچوں کے اندر تنہائی کی فیلنگ ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں پالیسی جو ہے وہ بالکل عین موقع پہ بنائی جاتی ہے، ہم شروع سے لے کے آج تک اڈھاکزم کا شکار ہیں، ہم نے کبھی مؤثر پالیسیز بنانے کی کوشش ہی نہیں کی۔ ہم یہ کرونا وائرس کا جو مسئلہ ہے یہ جنوری سے سنتے آ رہے ہیں، بلکہ نومبر سے یہ شروع ہے، اور ہمارے پڑوس سے شروع ہوا ہے، بالکل، تو ہمارے جو ماہرین تھے انہیں چاہیے تھا کہ اس کے اوپر پہلے سے پالیسی بناتے۔ ہر قوم کے اندر 3 ٹیئرز آف پالیسیز ہوتی ہیں، شارٹ ٹرم، مڈ ٹرم اینڈ لانگ ٹرم پالیسیز، تو آج تک کبھی آپ نے کسی ہمارے محکمے کے اندر یا ہماری عمومی حکومت کے انداز کے اندر کوئی آپ نے پالیسی پیٹرن دیکھا ہے؟ نہیں، اور اس پالیسی پیٹرن کے نہ ہونے کی وجہ سے، منصوبہ بندی نہ ہونے کی وجہ سے آج ہمارے طالب علم انتہائی مایوسی کا شکار ہیں، کیونکہ ان کو وہ مؤثر طریقے سے نہ پیغام پہنچایا جا رہا ہے، نہ ان تک تعلیم پہنچ رہی ہے، نہ ہی ان کو یہ پتہ ہے کہ ہمارے ساتھ آگے ہونے والا کیا ہے، کیونکہ جو حالات ابھی خاص طور پہ آپ دیکھیے ریسنٹلی ہوئے ہیں، یہ ایف ایس سی کے ایگزامز پوسٹ پون ہوئے، میٹرک کے ایگزامز پوسٹ پون ہو گئے،
اور ایک بے یقینی کی فضا ہے. آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتی ہیں کہ بچے کتنے اس سے متاثر ہوئے ہیں. کہاں جائیں گے, کس یونیورسٹی میں جائیں گے, کب ایڈمیشن ہوں گے. اچھا تو پھر آن لائن. اچھا اب اور ایک جو کیا ہے, اب جیسے چھوٹے بچے ہیں, اب ان کے لیے آن لائن بہت مشکل ہے. یہ میں آج بتا دوں, یہ غلط ہے کہ چھوٹے بچوں کے لیے یہ 1 یا 2 یا 3 کلاس, تو یہ بچے خود نہیں بیٹھ سکتے یار. پیرنٹس کا ساتھ بیٹھنا بہت ضروری ہے. اور اس طرح اچھا میں پریشان کہ میں ورکنگ وومن ہوں اور میں گھر میں ہوتی نہیں ہوں, تو بچے کو کون بٹھائے گا. تو ٹائمنگ بھی ایسی ہے 8:30 سے 11:30 بجے رکھا ہے. چلو اس وقت تو ہم اسکول چھوڑ آتے ہیں, ٹیچر کے ذمہ ہوتا ہے کہ ان کو پڑھانا ہے. تو اب ہم لوگ کیا گھر بیٹھے ہیں, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بھی ہے چھوٹے بچوں کے لیے. اور ٹھیک ہے کچھ ہو کہ مطلب آن لائن کلاسز تو دے رہے, پھر ریکارڈنگ شاید آئی تھنک بیٹر ہے, اس میں ریکارڈ کر لیا جائے تو. جی, اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے عموماً کہ جو اساتذہ ہیں وہ آن لائن بچوں کو تھیراٹیکل جو اس کا آسپیکٹ ہے سبجیکٹ کا وہ تو بچوں کو پڑھا دیتے ہیں, لیکن ساتھ میں اس کا ایک جو ہوم ورک ہے یا جو پریکٹس ورک ہے وہ پیرنٹس کو وہ واٹس ایپ یا ٹیلی فون کے ذریعے میسج کے ذریعے بھیج دیا جاتا ہے, جو پیرنٹس اپنے متعین کردہ وقت کے حساب سے اپنی وہ مصروفیات اور اپنی فراغت کے حساب سے ان کے ساتھ مل بیٹھ کر ان کو اس کی تکمیل کرا سکتے ہیں. تو یہ 2 ٹیئر نظام ہے, یہ 1 ٹیئر سسٹم نہیں ہے, اور اس طرح چل بھی نہیں سکتا ہے. ایون کہ یونیورسٹی کے بچے بھی اگر آپ دیکھ لیجئے, ان کو بھی ایک علیحدہ ٹائم چاہیے جس میں بیٹھ کے وہ باقاعدہ تھیریٹیکل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ پریکٹیکل ورک کریں. ہمارے آج کل کالجز کے بچے ہیں, یونیورسٹیز کے بچے ہیں, اور ہمارے ٹیکنیکل کالجز یعنی کہ میڈیکل کالج ہو گیا, انجینئرنگ کالجز ہو گئے, ان کے بچے بے یقینی کا بڑے میمز بنائے جا رہے ہیں اس پر کہ جو ہے بچے بیٹھے ہیں آن لائن کلاس لے رہے ہیں, بیٹھے ہیں صوفے پہ لیٹے پڑے ہیں اور لیپ ٹاپ رکھا ہوا ہے, ٹیچر آ گیا ہے, ہاں بھائی کچھ سمجھ نہیں آئی تو پھر مجھ سے سمجھ لینا. تو سر جی فلاں فلم دیکھی آپ نے تو کتنے پڑھائی کی بات کرو. تو سر جی آپ غلط ٹائم پہ پڑھاتے ہیں, رات کو 2 بجے ہمیں پڑھایا کریں, اس وقت تو ہماری آنکھیں نہیں کھل رہی. تو اس طرح کی جو ہے چل رہی ہیں چیزیں. اچھا جی, ہمارے ساتھ ہمارے اور گیسٹ بھی آ چکے ہیں, اور تھوڑا سا ہم لوگوں نے سوچا ہے کہ پروگرام کو لائٹ وے میں لے کے چلے. کرونا کی جو وبا ہے, ڈپریس ہو گیا ہر بندہ, ٹینشن, تو تھوڑے اس میں سے نکلنا بھی ہے, پازیٹیو سوچنا بھی ہے ہم لوگوں نے. تو عبد الرحمان سپرے ہمارے ساتھ سنگر ہیں, ان کو ویلکم کہیں گے. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ میں ٹھیک ٹھاک, آپ کیسی ہیں؟ اٹھایا ہے, جگایا ہے, ذرا یہ بتائیں. آج تو کافی عرصے بعد جگایا, اور آج مجھے تھوڑا سا خود بھی عجیب لگ رہا تھا کیونکہ میں دیے ہوئے ٹائم سے تھوڑا ایکسٹرا زیادہ لیٹ ہو گیا تھا. تو وہ نیند کی عادتیں, وہ ساری روٹین خراب ہوئی ہوئی. آج تھوڑی ہیلتھ بھی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ہے نا, ماشاءاللہ دعاؤں کی وجہ سے. عائشہ آپ ہی نے نظر لگا دی تو اس لیے ماشاءاللہ کہہ رہی ہوں. ماشاءاللہ جو ویٹ ریڈیوس کیا تھا بچے نے واپس چڑھا لیا ہے. سوئے رہتے نہیں, ایسا بھی نہیں ہے. ویسے کیا کرتے ہیں, انسٹیٹیوٹ تھوڑا سا رک گیا, جم چھٹ گیا تھا. اسٹڈی تو آج کل ہو گئی ختم. نہیں, اسٹڈی آن لائن کلاسز ہو رہی جس کی بالکل ہو رہی ہیں آن لائن کلاسز. اور ایسے لیتے جیسے میں بتا رہی ہوں. ہم لوگوں کے لیے تو ہم لوگوں کے انسٹیٹیوٹ نے تھوڑا سا ایک بہتر ایٹماسفیئر کریٹ کیا ہے کہ الگ اپلیکیشن ڈیزائن کر دی ہے, اس پہ اسٹوڈنٹ کی مرضی سے انہوں نے لیکچرز پرووائڈ کر دیے ہیں. لیکن کہیں نہ کہیں آن لائن کلاسز کا جو مقصد ہے, جہاں تک مجھے لگتا ہے, وہ پڑھانا اس ٹائم میں, اس پینیڈیمک میں پڑھانا نہیں ہے, صرف بزی رکھنا ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ فارغ نہ رہے. اسٹوڈنٹ کا جو کریکولم ہے, جو اس کا کورس ہے, جو اس کا سلیبس ہے, وہ کم از کم وہ بھولے نہ, اسی کی ریویژن چلتی رہے, تاکہ جیسے ہی آپ کے انسٹیٹیوٹس اوپن ہو تو بچے کے ذہن میں اس کا پچھلا جو جتنا بھی کریکولم ہے وہ سارا اس کو یاد ہو. کیونکہ اگر جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, کیونکہ یہ پینیڈیمک آپ کو, یہ ایک آرٹیفیشیل پینیڈیمک نہیں ہے, ایک نیچرل ایشو ہے, تو اس کے اندر اگر اسٹوڈنٹس کو آپ فارغ چھوڑ دیں گے اور ہم لوگوں کی روٹینز خراب ہوں گے. وہ کہتے ہیں کہ خالی دماغ شیطان کا گھر ہے, تو کچھ نہ کرنے سے کچھ کرنا بہتر ہے. یہ بات میرے ذہن میں بھی آ رہی تھی, تم نے بات میری منہ کی لے لی, کہ میں بھی یہی کہہ رہی تھی کہ فارغ دماغ جو ہے شیطان کا گھر ہے, اور بچوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اپنا جو ڈے ہے وہ کیسے اسپینڈ کریں. تو بچے نے کیا کیا ہے کہ دن میں ہم نے سونا ہے, رات کو جاگنا ہے. جبکہ یہ بہت غلط روٹین ہے, کیونکہ رات کی جو نیند ہے اس کا کوئی نیم و بدل نہیں ہے, اس کا کوئی مقابلہ نہیں. تمہاری روٹین میں تو کچھ اسی طرح سے چل رہی ہے نا. نہیں, میری روٹین اب میں نے بہت بہتر کی ہے. میں نے اپنی نیند, وہ جو میں صبح 5-6 بجے سوتا تھا, اس کو میں نے شفٹ کر دیا کہ میں رات کو 1-1.5 بجے تک کچھ کر کے میں سو جاتا ہوں. ایک لمٹ, ہاں ایک لمٹ میں, کیونکہ اس سے مجھے میری ہیلتھ کے اوپر جو ہے وہ ڈرابیکس نظر آ رہے تھے. میرے ڈارک سرکلز پڑ گئے تھے, سر میں میرے درد رہنے لگ گیا تھا, پمپلز بھی پڑ گئے تھے. تو پھر میں نے اس روٹین کو سیٹ کیا تاکہ
اگر آرٹسٹ فیس سے اور لک وائز فریش نہیں لگے گا تو اس آرٹسٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہے جس نے اوروں کو موٹیویٹ کرنا. صحیح. آج کل کام تو کوئی نہیں ہو رہا میوزک کے حوالے سے. آج کل کام مارکیٹ میں نہیں ہو رہا, لیکن آئی گیس گانے ابھی بھی بن رہے ہیں. سنانا ہے ہمیں ایسے لائیو؟ سنائیں گے آپ کو, ابھی تھوڑی دیر میں کچھ سناتے ہیں آپ کو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ابھی تھوڑا وہ جو ہے نا دماغ بھی کھل جائے, ابھی دماغ ذرا شو میں آئے, نیند بھی کھل جائے. اس ٹائم اٹھا دیا ہم لوگوں نے تو بڑا مشکل ہوتا ہے نا, اوکھا ہوتا ہے اٹھ جانا. مجھ سے پوچھو 2 بجے میں سو رہی ہوں اور زبردستی بچی کو کہہ رہی ہوں, خدا کے واسطے بختاور بیٹی ہے میری, اس کا بڑا پیارا سا نام ہے, تو میں کہتی ہوں یار بس کر دے بچہ, مما آج تو آپ نے ٹائم دیا ہے ہمیں. بھائی جب بات یہ ہے واقعی ماں پیرنٹس جو ہیں ٹائم میں سمیت بہت کم ہے, جو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ بچوں کو وقت دینا چاہیے اور دینا چاہیے. ہم کہتے ہیں اب یہ بڑے ہو گئے, اب ان کو ہماری کیا ضرورت ہے, تو بچوں کو ہر دور میں پیرنٹس کی ضرورت ہوتی ہے. کیا کہتے ہیں خاقان صاحب؟ جی دیکھیے, پیرنٹس کے بغیر, ان رشتوں کے بغیر تو بچوں کی زندگی بڑی ادھوری ہے. رشتوں کے ساتھ ہی زندگی کی خوبصورتی ہے, اور بچے تو ہمیشہ اپنے پیرنٹس کو اپنے آئیڈیل کے طور پہ, اپنے رہنما کے طور پہ دیکھتے ہیں, اور انہی سے وہ انسپریشن لیتے ہیں. اگر اپنے والدین اور اساتذہ سے ان کو وہ انسپریشن نہیں ملے گی تو پھر وہ مایوسی کا شکار ہوں گے, پھر وہ آئسولیشن کا شکار ہوں گے. اور وہ جو آپ خودکشی کا ذکر کر رہی تھیں اپنے پروگرام کے شروع میں, اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ اپنے تعلقات کو, اپنے جذبات کو ڈیٹیچ کر لیتے ہیں تو وہاں سے پھر ایک تنہائی کا سفر شروع ہوتا ہے, جس کی انتہا عموماً پھر اس طرح کے غلط اقدام کے اوپر ہوتی ہے. تو اپنے بچوں کو کبھی بھی تنہا مت چھوڑیے, جب آپ کو ٹائم ملے ان کے ساتھ رابطے میں رہیں. آپ کام پہ بھی ہیں, ان کے ساتھ وقتاً فوقتاً رابطے میں رہیں, اور ان کو ان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے موٹیویٹ کرتے رہیں کہ کس طرح وہ انڈیپینڈنٹلی اپنے کام کر سکتے ہیں. آپ ان کو کانفیڈنس دیں گے تو وہ اسی کانفیڈنس کی بنیاد پہ آگے. اچھا, بچے جب ہم لوگ بھی تھے, ہم لوگ بہت بڑے بڑے خواب دیکھتے تھے. میں کہتی ہوں اب نہیں آتے وہ خواب, اب وہ دکھتے بھی نہیں ہیں, کیونکہ جب ہم حقیقت پسند ہو جاتے ہیں نا تو وہ جو بڑے بڑے خواب ہوتے ہیں ہمیں تو وہ نہیں نظر آ رہے ہوتے. کامیابی کی بات نہیں کر رہی ہے, بہت ساری اور چیزیں ہوتی ہیں, لگژری ہے, بہت ساری چیزیں ہیں, بچوں کو یہ چیزیں اٹریکٹ کر رہی ہوتی ہیں, فلاں کے پاس یہ چیز ہے, ہمارے پاس یہ چیز ہونی چاہیے. تو آج کل بچوں کا یہی حال ہے. تو اب وہ کہتے ہیں کہ یار اب ہمارے یہ نا خواب بند ہو گئے ہیں کیونکہ کرونا وبا کی وبا آئی. دیکھیے, میں ایک گزارش کروں گا یہاں پہ, ہمیں بحیثیت والدین, بحیثیت ان کے ایلڈرز, ان کو ایک بات بتانی چاہیے کہ زندگی کے اندر صرف پیسہ اور دنیاوی کامیابی سب سے اہم نہیں ہے. جو سب سے اہم ایلیمنٹ ہے وہ سیلف سیٹسفیکشن ہے, کنٹینٹمنٹ ہے. جب آپ کے اندر کنٹینٹمنٹ آ جاتی ہے تو اس کے بعد پھر آپ کی کامیابی کا سفر شروع ہوتا ہے. So you need to be confident what you are doing is working for others as well. تو آپ ان کو یہ فیلنگ دیجئے کہ آپ کبھی بھی ان کے اوپر اپنی مرضی نہیں تھوپیں گے. جو وہ بننا چاہتے ہیں آپ ان کو اس کی اجازت دیں گے. آپ یقین کیجئے آپ کے بچے بہت آگے جائیں گے. اور ان کو یہ بتائیے کہ زندگی کے اندر کامیابی اس کو کہتے ہیں جب لوگ آپ کی طرف دیکھ کے مسکرائیں, آپ کی طرف دیکھ کے انسپریشن فیل کریں, نہ کہ یہ فیل کریں کہ یار یہ تو کوئی بڑی چیز بن گیا ہے لیکن یہ تو ہمارے لیے عذاب بن گیا ہے. ایسی کامیابی ناکامی سے بھی بدتر ہے جس میں لوگ آپ سے تنگ ہوں, نالاں ہوں. تو کامیابی تو اسے کہتے ہیں کہ جب آپ کی طرف دیکھ کر لوگ مسکرائیں, آپ کی طرف دیکھ کر راحت محسوس کریں اور اپنے آپ کو موٹیویٹڈ فیل کریں. تو کامیابی کے معیارات کو ہمیں ایکسپلین کرنا ہے اپنے بچوں کو. اچھا نہیں, پیچھے حیدر کی جو آوازیں ہیں نا, تو حیدر کچھ دیر آپ بھی چپ ہو جایا کریں, آپ بھی بہت بولتے ہیں بھائی. عبد الرحمن, تو کچھ سنا رہے ہو لڑکے؟ کچھ سنا دیتے ہیں آپ کو. تو کیا ہے یار, اس سچویشن میں ڈپریشن میں نکالنا ہے تو کیا سناؤ گے؟ کچھ اچھا سا, کچھ اپلفٹنگ میوزک. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور لڑکے وہ جو کلیپنگ ہے نا رہ گئی, واہ جی واہ, زبردست زبردست. کیونکہ بریک آ جاتی ہے اور گانا بھی جو ہے ہم نے سنا ہے, بریک کے اندر سنا ہے, تو بہت پیارا گاتے ہو آپ. اچھا ہے, نہیں لگ رہا واقعی کہ اثر کچھ ہوا چھٹیوں کا, اور پریکٹس نہیں بھی کر رہے تو پھر بھی لیکن اچھا گا رہے ہو. تو کیا کرنے کا سوچ رہے ہو یار؟ تمہیں بھی خواب آتے ہیں جاگتی آنکھوں کے ساتھ یا نہیں آ رہے آج کل؟ آن روحی مارننگ شو
ایک ڈسکلوز کرتے ہیں ایک چھوٹی سی اناؤنسمنٹ کو کہ میں انشاءاللہ میرا بہت جلد میں ایک کور کر رہا ہوں پاکستانی سانگ کا. پاکستانی آرٹسٹ ہیں, ایک ہمارا ایک پرانا گانا ہے لاری چھوٹی, وہ زلفی کا, اور اس کو انشاءاللہ ہم لوگ کور کرنے لگے ہیں, اور اس کو ریمکس اس کر کو رہے ہو ہم یا رینیو کر رہے ہو, ریکریٹ کر رہے ہیں نیو میوزک کے ساتھ اور میرے ووکل کے ساتھ. تو کچھ اس میں ہم لوگ نیو کریٹیوٹی دکھائیں گے اپنی. اس میں ڈی جے شجانس اپ کمنگ ہمارا ٹیلنٹ ہے وہ ہمارے ساتھ ہوں گے, اور بھی ایک دو سنگرز ہمارے ساتھ ہوں گے, اور اپ کمنگ آنے والے وقتوں میں ایک بہت اچھے آرٹسٹ ہیں ہمارے ملتان کے, احمد مڈل, جن کے ابھی 2-3 گانے آئے ہیں, ان کے ساتھ کولیبوریشنز پلان ہے. سو اس طرح کی چیزیں پلان آؤٹ کی ہوئی ہیں اپنی چھٹیوں کو. کوشش کر رہا ہوں کہ پروڈکٹیوٹی, ہاں اس بار خواب میں نے کھلی آنکھوں سے دیکھے, اس بار خواب بند آنکھوں سے نہیں کھلی آنکھوں سے دیکھیں, اور کوشش یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان خوابوں کو پورا کرنے میں میری مدد کرے, کیونکہ کوشش ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے میں نے خود ہی کرنی ہے, کوئی آ کے میرے خواب پورے نہیں کرے گا. اگر میرے خواب ہیں تو اس کے لیے ایفرٹ بھی مجھے خود ہی کرنی پڑے گی. بالکل. اچھا خاقان صاحب, یہ جو خواب ہیں ہمارے, یہ ہماری ایک تو امید بھی بنتے ہیں یہی خواب جب ہم دیکھتے ہیں, اور تھوڑا تسلی ہو جاتی ہے ہمیں, یعنی کہ ہم لوگ لاشعوری طور پر ان خوابوں کے ساتھ زندہ رہنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ امید ہے کہ نہیں ہوگا انشاءاللہ ہم یہ کر لیں گے. کوشش تو کرتے ہیں, لازمی بات ہے, کچھ حاصل کرنے کے لیے تو گدو بھی کر رہے ہوتے ہیں, محنت بھی کر رہے ہوتے ہیں, بعض ٹائم وہ چیزیں ہم حاصل کر بھی لیتے ہیں زندگی میں, لیکن بعض ٹائم انسان کہتے ہیں نا اپنے قد سے بھی اونچے خواب دیکھتا ہے جو کہ حاصل کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے, خواب تو آپ کی زندگی کا ایسنس ہے. خواب ہیں تو آپ کی زندگی چل رہی ہے, جیسے ایک مریض کی نبض چل رہی ہے اس کی زندگی کا احساس ہوتا ہے. آپ کی زندگی خوابوں سے جڑی ہوئی ہے. اگر آپ خواب دیکھنا بند کر دیں گے تو آپ میں اور ایک مردہ انسان میں کوئی فرق نہیں ہے. تو خواب جو ہے وہ بیسیکلی آپ کو انسپریشن کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک موٹیویشن بھی دیتے ہیں کہ میں نے یہ کرنا ہے, یہ اچیو کرنا ہے. یہ ٹارگٹس ہیں, ٹارگٹ کے بغیر تو زندگی کا کوئی معنی ہی نہیں ہے. اچھا, اب پوچھیں گے کیونکہ کہا گیا ہے کہ بچوں کو پروموٹ کر دیا جائے گا, اور جیسے کہ میٹرک کے بچے جو ہے فرسٹ ایئر میں آگے, فرسٹ ایئر کی سیکنڈ ایئر میں, سیکنڈ ایئر جو بچے ہیں وہ جائیں گے آگے یونیورسٹی میں. اب کچھ ایجوکیشن ایسے ہے جیسے کہ انجینئرنگ کی بات کرتے ہیں, ٹیکنیکل ایجوکیشن کی, کیا اس میں پروموٹ کیا جا سکتا ہے؟ جب فیلڈ میں جائیں گے تو کیا کس طرح جا سکتے ہیں, کیا کہتے ہیں آپ؟ جی, آپ کا بڑا اہم سوال ہے. آپ یقین کیجئے کہ یہ میری نظر میں اتنا اہم ہے کہ اس کے اوپر جتنی بات کی جائے کم ہے. لیکن بد نصیبی یہ ہے کہ نہ حکومتی ادارے اس پہ بات کر رہے ہیں, نہ ہی کوئی اور ماہرین تعلیم اس پہ بات کر رہے ہیں کہ اس کے اثرات کتنے. آپ کہہ لیجئے کہ پریکٹیکل ورک کیا نہیں, آپ اس کو پروموٹ کر رہے ہیں, وہ فیلڈ میں جائے گا تو کیا آپ تصور نہیں کر سکتے ہیں کہ اس کے کتنے بھیانک اثرات نکلیں گے. کہ ایک بچہ جو اب ایم بی بی ایس کے فائنل میں ہے, اس کے فائنل ایئر کے ایگزام تھیوریٹیکل پریکٹیکل اگر ہوئے نہیں, اس کو آپ پروموٹ کر دیں گے تو اس کے اثرات آپ سوچئے کہ اس کی پریکٹیکل لائف پہ اور اس کے ساتھ جڑے ہوئے جو افراد ہیں جو مریض کے طور پہ اس کے پاس جائیں گے ان کے اوپر پڑیں گے. اسی طرح انجینئرز ہیں, ان کو اگر آپ نے پریکٹیکل تھیوری لی نہیں ہے, آپ نے تھیوریٹیکل اور پریکٹیکل کا آپ نے پراپر ایگزام نہیں لیا, آپ اس کی ایویلیویشن اس کے پچھلے سال کے نمبروں کے حساب سے آپ اگر کریں گے, جیسے کہ ابھی یہ ایف ایس سی کے ساتھ ہوا ہے, آپ یقین کیجئے کہ ہمارے یہ میٹرک کے 10 لاکھ سے زیادہ بچے ہیں جن کے پیپرز ہو چکے ہیں, ان کو 4 مہینے سے زیادہ ہو گئے ہیں, لیکن نہ ان کی اسیسمنٹ ہو رہی ہے, نہ ان کی مارکنگ ہو رہی ہے, نہ ان کا ابھی کوئی ارادہ ہے. صرف میں پنجاب کی بات کر رہا ہوں کہ پنجاب کے جو بورڈز ہیں ان میں مور دین 10 لاکھ بچے ہیں جن کے پیپرز پڑے ہوئے ہیں. آپ مجھے بتائیے کہ ان کا ہوگا کیا. اسی طرح جو بچے فرسٹ ایئر کا ایگزام دے کے فارغ ہوئے تھے, ان کے فرسٹ ایئر کے نمبر کی بیس پہ ان کو 12ویں میں پروموٹ کر دیا, اور جنہوں نے فرسٹ ایئر کے دیے ہوئے تھے پیپرز, مثال کے طور پہ اگر کسی بچے کے 350 نمبر آئے ہیں تو عموماً وہ ہوتا یہ ہے کہ بچے نے اگلے ایگزامز کے اندر زیادہ محنت کرنی ہوتی ہے, لیکن انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے ایگزیکٹلی وہی 11ویں کے ایگزام کے نمبرز کو انہوں نے اٹھا کے بچے کو لاٹ کر دیے, اور 3% ایکسٹرا مارکس دے رہے ہیں کہ جی بچے عموماً دوسرے امتحان میں زیادہ نمبرز لیتے ہیں. لیکن آپ اندازہ کیجئے کہ تمام بچوں کا مستقبل داؤ پہ لگ گیا, والدین پریشان ہیں, بچوں کے سال ضائع ہو گئے ہیں, اور انسرٹینٹی اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے جس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا ہے. صرف وہ لگا سکتا ہے اندازہ جن کے بچوں کا فیوچر ایٹ سٹیک ہے. تو کوئی پلاننگ نہیں ہے. میں نے آپ کو جیسے پہلے عرض کیا کہ
ہماری وہ محکموں کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ گاہے گاہے اپنے جو پالیسیز ہیں ان کے اوپر نظر ثانی کرتے رہیں اور وہ 3 ٹیئرز کے اندر اپنے ڈیسیژنز کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے وہ اپنے جو ہے ڈیسیژنز کو پالیسیز کو بنا کے رکھیں. شارٹ ٹرم پالیسی ہے, مڈ ٹرم پالیسی ہے اور لانگ ٹرم پالیسی. ہم نے کیا کیا ہے؟ بالکل ہمیں پتا تھا کہ ہمارے ہمسایہ ملک سے یہ ایک پینڈیمک ہے, یہ پوری دنیا میں پھیلے گی, پوری دنیا کے لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ پھیلے گی. ہم نے کیا کیا؟ آج 6 مہینے سے زیادہ ہو گئے, ہم بدترین جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں جہاں سے دنیا نکل رہی ہے, ہم وہاں پہ اس جگہ پہ اب داخل ہو رہے ہیں. جی بالکل. اور اس کے اندر میں صرف یہ کہوں گا کہ اس وبا کے حوالے سے ریاست کا صرف قصور نہیں ہے, معذرت کے ساتھ میرے جیسے آپ جیسے لوگوں کا بھی قصور ہے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے. آپ دیکھیے عید سے پہلے ہمارے نمبرز کیا تھے؟ 40,000 پیشنٹس اس پہ بات کرتے ہیں. رانا امید ہے ہمارے ساتھ ملتان سے, ان کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں. جی السلام علیکم. جی رانا صاحب بات کریں گے آپ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں بابر بھائی کو سلام پیش کرتا ہوں. وعلیکم السلام. کیا کہیں گے رانا صاحب؟ اچھا, میں بابر بھائی سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, یہ آن لائن کا ایک پورے پاکستان میں چلا ہوا تو ہے سلسلہ, لیکن یہ بچوں کے لیے کوئی کارگر ثابت نہیں ہو رہا. بچہ آدھے گھنٹے 20 منٹ لیکچر لیتا ہے, اس کے بعد وہ گیم کھیلنا شروع کر دیتا ہے موبائل پہ. ہم کیسے ان کو لک آفٹر کریں, کیسے بات کریں, یا اور طریقہ بتائیں آپ تاکہ بچوں کی تعلیم کا حرج نہ ہو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی, تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ رحان صاحب, بڑی مہربانی. بات یہ ہے آپ میں جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ آن لائن ایجوکیشن کا جو پرابلم ہے وہ ڈیفیشنسی آف اٹینشن ہے. بچہ 30-35 منٹ سے زیادہ اٹینٹیو رہ نہیں سکتا, اور وہ بھی فزیکل کلاس کے اندر. تو ہم بات کر رہے ہیں آن لائن ایجوکیشن کی جہاں پہ کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے, جہاں پہ کوئی مانیٹرنگ نہیں ہے. پیرنٹس کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ بچوں کے ساتھ بیٹھ کے اپنے بچوں کو موٹیویٹ کرتے رہیں. یہ آن لائن ڈسٹنس ایجوکیشن کا جو کانسیپٹ ہے یہ موٹیویشن کے ساتھ چلتا ہے, اور اتنے چھوٹے بچوں کی موٹیویشن کا طریقہ صرف یہ ہے کہ پیرنٹس میں سے کوئی ایک یا ایلڈرز میں سے کوئی ایک ان کے ساتھ بیٹھے, ان کو وہ موٹیویٹ کرتا رہے, اور ساتھ میں وہ انٹریکٹیو ایکشن ہونا چاہیے. اچھا بات یہ ہے, ابا کام پر جاتے ہیں, سیدھی سی بات ہے, اماں جو ہے اتنی پڑھی لکھی نہیں ہے, اماں کو نہیں پتہ بچہ کیا کر رہا ہے, لیپ ٹاپ پہ کیا کر رہا ہے, موبائل پہ. مما لیکچر لے رہا ہو تو اوکے اماں مطمئن ہے بچہ پڑھ رہا ہے, اماں کو نہیں پتہ وہ گیمز کھیل رہا ہے. یہ بھی بات ہے. اب یہ بھی دیکھنا, ہماری جو مائیں ہیں بہت سادہ ہیں, بہت بھولی ہیں, سیدھی ہیں. تو میں کہتی ہوں ہمارے ٹائم میں جو ہے ایجوکیشن اور طرح کی تھی, ہم لوگوں نے بھی پڑھا ہے, لیکن ایسی نہیں تھی جیسے آج. ہیکٹک بھی ہے, برڈن بھی بہت زیادہ ہے, تو بہت فرق بھی تو آ گیا نا, یہ بھی تو دیکھیں نا. جی یقیناً وقت کا تقاضا ہے. آپ دیکھیے کہ اس وقت یہ گیجٹس نہیں تھے, آج کے بچوں کے پاس سارے وہ گیجٹس ہیں, لیکن ان کو مؤثر طریقے سے استعمال کرنے کا طریقہ بھی تو ہم نہیں سکھانا. ہم بچوں کو موبائل تو لے کے دے دیتے ہیں, کیا ہم نے کبھی بیٹھ کے ان کی کاؤنسلنگ کی ہے, ان کو پیار سے بتایا ہے کہ بیٹا ان کے مثبت استعمالات کون کون سے ہیں, ان کو کس طریقے سے مؤثر طریقے سے استعمال کیا ہم نے جائے؟ تو صرف کال کے لیے استعمال کرنا ہے, یا ہم نے سوشل میڈیا پہ بیٹھنا ہے. کبھی کبھی ماں نے تو یہی دیکھنا ہوتا ہے, کوئی کپڑے شپڑے کوئی سیل دیکھنی ہو. آج کل مجھے پتہ ہے آج کل سیزن چل رہا ہے سیل کا, تو ہم نے تو یہی چیزیں دیکھنی ہیں. دیکھیے آپ بچے کو بتائیے کہ گوگل کے ذریعے آپ اپنے تمام سوالات کے جواب گوگل سے لے سکتے ہیں. ان کو ان ویب سائٹس کا آپ بتا سکتے ہیں کہ جہاں سے وہ اپنے علمی مواد جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. بہت ساری ایسی سائٹس ہیں جن کے اوپر ریسرچ اورینٹڈ جو وہ نئی انفارمیشن ہے وہ پرووائڈ کی جاتی ہے. اور ٹیکسٹ کے حوالے سے مختلف گورنمنٹ کی جو ویب سائٹس ہیں ان کے بارے میں بچوں کو بتایا جا سکتا ہے کہ بچوں آپ ان ویب سائٹس پہ جائیے, یہاں پہ آپ کے کام کے حساب سے آپ کی معلومات, ریکوائرڈ معلومات آپ کو یہاں سے ملیں گی. ہم بچوں کو جب تک گائیڈ نہیں کریں گے تو ہم کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ہماری توقعات پہ پورا اتریں گے؟ ہم نے جب انہیں بتایا ہی نہیں, ایک چیز کا استعمال ہی صحیح طریقے سے نہیں بتایا گیا, تو بچہ یقیناً اس کو وہ اس طریقے سے استعمال کرے گا جو اس نے اپنے پیئر سے سیکھا ہے. تو اس لیے ضرورت اس عمر کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کی رہنمائی کریں, ان کو موٹیویٹ کریں, ان کو بتائیں کہ بیٹا یہ حالات آج کل ایسے ہیں کہ یہ لائف ٹائم میں کبھی کبھی اس طرح کے حالات آتے ہیں. یہ پینڈیمکس جو ہیں یہ زندگی میں کم دفعہ ہوتی ہیں. یہ 1918 میں آئی تھی. ہم نے تو نہیں دیکھا نا, ہمیں نہیں پتا. رانا عبدالرزاق صاحب ان کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی میرا بھائی بات کریں گے آپ.
जी थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। और बात यही है, जब आप कॉल करते हैं तो फिर आप कॉल पर तवज्जो दीजिएगा और जो है टीवी का जो वॉल्यूम है उसको बंद कर दीजिएगा या कर देना बहुत ज़रूरी है। इस तरह जो है बात नहीं हो पाती। अब आवाज़ आ रही है, वो मेरी आवाज़ ही भाई साहब सुन रहे हैं, तो भाई साहब जब आप कॉल करते हैं तो इस बात का ख्याल रखिएगा। जी तो वापस करते हैं अब ट्यून हम अपनी बात को। तो गुजारिश ये है कि हमें मिलजुल कर इन हंगामी हालात के अंदर अपने बच्चों के साथ इस तरह की डिस्कशन करनी पड़ेगी कि जिसके अंदर हम उनको ये रहनुमाई फराहम कर सकें कि बेटा इन गैजेट्स के इस्तेमालात किस किस तरह के हैं, बिल्कुल। किस तरीके से हम इसको अपने लिए उस वक्त में एक एंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल करें जब हम पढ़ नहीं रहे, और जब पढ़ाई का टाइम है तो किस तरीके से हम अपने टीचर्स के साथ इंटरेक्ट करें। बिल्कुल। अच्छा, ये तो हमें खुद भी सीखना चाहिए ना, पेरेंट्स को भी थोड़ी सी ट्रेनिंग की बहुत ज़्यादा, मैं कहती थोड़ी क्या बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत है। बहुत सारे ऐप्स हैं जिनका हमें नहीं इस्तेमाल पता, और हम तो सादे से लोग हैं, हमने तो शायद इस्तेमाल ही नहीं किए थे इस तरह के गैजेट्स। सीधी सी बात है, हम लोग हमारे हाथों में तो बड़े लेट्स मोबाइल आए हैं, बहुत देर से आए हैं। जब मुझे याद है जब मेरी शादी हो गई तो उसके बाद था जब मैंने जॉब स्टार्ट की फर्स्ट, तब मैंने जाकर मोबाइल लिया। तो ये देख लें तो कितने साल बाद मोबाइल है, तो छोटे छोटे बच्चों के हाथ में मोबाइल है। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया खाकान अलज़ई साहब, आप तशरीफ़ ले। रहमान आपका शुक्रिया, लेकिन शुक्रिया ऐसे नहीं ख़त्म होगा, गाना सुनना है मैंने। अभी तो जा रही मैं किचन में। तनवीर भाई ने जो है चिकन तैयार कर लिया है, यानी चिकन हांडी बन गई है। तनवीर भाई से पूछते हैं। तनवीर भाई, बड़ी खुशबुएँ आ रही हैं, तो मैं दूर से ही देख रही हूँ, तो बताएं क्या क्या किया, जल्दी जल्दी अब बताएं, रिपीट कर दें, फिर हम गाना सुनते हैं। सबसे पहले हमने पैन में ऑयल डाला, ऑयल डाल के हमने चिकन को सोते किया। चिकन को सोते करने के बाद हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला, उसमें उसको सोते किया। उसके बाद हमने मसाले डाले। मसाले इसलिए हम डालते हैं ताकि चिकन के अंदर अच्छी तरह से वो रच जाए। जब उसके अंदर अच्छी तरह से रच जाते हैं, थोड़ा सोते करते हैं, उसके बाद हम जो है कि टमाटर का जो पेस्ट हमारे पास पड़ा हुआ था वो हमने इसके अंदर डाला। उसको फिर हमने अच्छी तरह पकाया, जैसे थोड़ा सा उसने ऑयल छोड़ा, उसके बाद हमने जो हाफ कप हमारे पास क्रीम पड़ी थी वो डाली, और उसे अच्छी तरह पकाने के बाद हमने जो है कि वो ठीक है, तो फिर हांडी तैयार हो गई। अच्छा, कितनी क्विक सर्विस है भाई तनवीर की। मैंने कहा जल्दी जल्दी बताएं, तो उन्होंने जल्दी जल्दी बता दिया। वाह जी वाह। और मैं होती तो मैं घंटा सोचती, अच्छा इसमें ये था ये था ये था। थैंक यू, क्योंकि अभी जारी और सारी है, तनवीर भाई हमारे साथ रहेंगे, तो क्यों ना जी गाना सुन लिया जाए। अब्दुर्रहमान से गाना सुनते हैं जी। अब्दुर्रहमान, वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और हमारे साथ जी बिल्कुल गेस्ट आ चुके हैं जिन्होंने हमें अब ज्वाइन किया है। हमारे साथ हैं MD वासा साहब, वासा हैं, नसीम खालिद चांडियो साहब, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे, थैंक यू आप तशरीफ़ लाए। और हमारे साथ अगले गेस्ट हैं हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं एप्का के खालिद जावेद संघेड़ा साहब, इनको भी खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप लोग? पहले तो तबीयत का हाल सुनाएं, एहतियात बताएं कितनी हो रही है। खालिद साहब, आप कितनी एहतियात कर रहे हैं, कितना ख्याल कर रहे हैं, और काम कैसे जा रहा है आप लोगों का? जी, हम तो इसी के साथ हमने रहना है। अब ये तो हमें वायरस हमारे गले पड़ गया हुआ है, इसकी 3 एहतियात है मैं समझता हूँ। एक तो सोशल डिस्टेंसिंग है, और दूसरा ये है कि आप मास्क वियर करें, तीसरा ये है कि अपने हाथ बार बार आप धोएं। बस इसी के साथ हमने अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। ये 2 साल है, 3 साल है, जब तक ये वायरस है, इसी के साथ हमने रहना है जी। दूसरी बात ये है कि जब से ये लॉकडाउन हुआ है, वासा ने एक दिन भी छुट्टी नहीं की। हमारा पूरा फील्ड स्टाफ डे 1 से काम कर रहा है, और अब भी काम कर रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, यानी कि अगर मुल्तान की कंडीशन पे बात करते हैं और वासा के महकमे की बात भी करते हैं कि उनको क्या क्या मसाइल हैं, किन मसाइल का सामना कर रहे हैं आप लोग, कुछ इस हवाले से बात बताइए हम लोग। सबसे पहले ना मैं ओवरव्यू दूंगा आपको वासा का। वासा 1 अप्रैल 1992 को माज़े वजूद में आया, और वासा का जो एरिया इस वक्त 584 किलोमीटर स्क्वायर एरिया है, लेकिन हम जो कमांड एरिया है जहाँ पे मैं सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा हूँ वो 117 किलोमीटर स्क्वायर है। इस वक्त हम 94 यूसीज़ में काम कर रहे हैं, जबकि आपकी बल्दिया की यूसीज़ जो हैं वो 68 हैं। तो उस हिसाब से मेरे पास जो सीवरेज का नेटवर्क है वो कोई है 1774 किलोमीटर, 1800 किलोमीटर के करीब है। इसी तरीके से जो मेरा वाटर सप्लाई का नेटवर्क है वो कोई 1450 किलोमीटर है। अब ये देखिए इतना बड़ा नेटवर्क है, और कोई मेरे 600 सीवर मैन है जिस पे काम हम कर रहे हैं।
टोटल मेरा अमला जो है वो 2000 है, 2000 नफूस पे मुश्तमिल है, तो पूरे ऑफिस का स्टाफ है। और 12 मेरे पास सक्कर्स मशीनें हैं, 12 फ्लैशर मशीनें हैं, 25 मेरे डिस्पोजल स्टेशंस हैं, उसमें जो 10 डिस्पोजल स्टेशंस हैं वो मेन हैं, ठीक। बाकी जो 15 हैं वो लिफ्ट स्टेशंस हैं, जहाँ लो लैंग एरिया होता है, जहाँ लेवल परमिट नहीं करता, वहाँ पे फिर हम लिफ्ट स्टेशन बनाते हैं, उसको फिर किसी मेन लाइन में या मेन डिस्पोजल स्टेशन में उसका पानी थ्रो करते हैं, उसके बाद उसको फिर दोबारा लिफ्ट करते हैं। ये है मेरा ओवरव्यू। हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो यानी मेरा आप ये देखें कि टैरिफ जो है 2004 का है, 2004 से मैंने अपना टैरिफ नहीं बनाया। मैंने एक दिन एनालिसिस किया, जो मैं 10 मरले घर को पानी प्रोवाइड कर रहा हूँ और उसका जो बिल चार्ज कर रहा हूँ वो 100 रुपीज़ है सिर्फ। अब जब मैं जितना पानी प्रोवाइड करता हूँ उसको जब मैं अपने हिसाब से देखता हूँ तो मेरा 1 पैसा 1 गैलन ये मेरा बिजनेस मॉडल है, और लोग इसको भी पे करने के लिए तैयार नहीं हैं। अच्छा, इसकी रीज़न क्या है? बिजली का बिल तो इतने हज़ारों में पे किया जाता है और जो कुछ चंद 100 आ जाता है तो बिल ये क्यों नहीं लोग पे करते? वजह क्या है? इसकी 2 वजूहत हैं मैं समझता हूँ। एक तो वजह ये है कि ये बिल कम है, ठीक है। ये कौम है, इसको जब सुकून का टीका मिलता है ना, ये बड़ा आराम से इनको सुकून आ जाता है। ये बिल होता है ना 5000 का, ये फ़ौरन पे करते हैं। ठीक। ये चूँकि बिल छोटा है इसलिए इसकी अहमियत नहीं रखते। दूसरा मैं ये समझता हूँ कि हमारा जो अंडरग्राउंड वाटर है वो स्वीट है, तो लोग परवाह नहीं करते, वो कहते हैं डंकी लगा लेंगे, लाल पंप लगा लेंगे। हाँ, जब मैं सीवर बंद करता हूँ फिर उनके चीखें निकलती हैं, फिर कहते हैं जी हमारा ये सीवर। हमने जहाँ जहाँ जिस कॉलोनी को सीवर बंद किए हैं उन्हें फ़ौरन हमारे साथ रब्ता किया है और अपना उन्होंने पैसे भी बिल भी पे किए हैं, अपना कनेक्शन भी रेस्टोर किया है। सही। खालिद जवेद संघेरा साहब आपसे बात करते हैं जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं एप्का के, और जी बजट आ गया और तनख्वाहें नहीं बढ़ी, तो क्या कहेंगे इस हवाले से, क्या मुतालबात हैं आप लोगों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले रोही की टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ थैंक यू। कि उन्होंने हमेशा सच का साथ दिया है, और अल्लाह के फजल करम से हमारे इस जनूबी पंजाब में जब से ये टीम आई है बड़ा गेन किया है, बिल्कुल। और हमेशा ऐसे मसाइल उजागर किए हैं जिनकी बेहद ज़रूरत होती है। तो बजट के बारे में आप देख रहे हैं कि आज तक ऐसा नहीं हुआ कि किसी गवर्नमेंट ने मुलाजमिन के साथ इस तरह का हाथ किया हो। मुझे फाइनेंस डिपार्टमेंट से पिछले हफ्ते कॉल आई, उन्होंने हमसे मीटिंग भी की, बातें शेयर भी की, और उन्होंने कहा कि आपकी बातें बिल्कुल जायज़ हैं और हम कोशिश करेंगे कि इनमें जो अकोमोडेट कर सकते हैं उनको अकोमोडेट करें। उसके बाद हमने वफाकी वज़रा जो मेन थे, क्योंकि बजट वाले दिन वफाकी कबीना का इजलास होता, उसमें ये बजट पेश होता, फिर वो पास होता, एक रवायत है। तो जब वफाकी कबीना में बजट पेश किया गया तो हैरानगी की बात है कि वहाँ मुलाजमीन का नाम तक नहीं लिया गया, इतना नज़रअंदाज कर दिया गया। अब समझ से बालातर है कि मुलाजमीन को इतना कमज़ोर इन्होंने समझ लिया है कि इनको जिस तरह मर्ज़ी हाँकते रहें, ये चलते रहेंगे। हम तो कहते हैं ये मुल्क है तो सब कुछ है। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये भी इतनी बात नहीं है कि ख़जाना कोई IMF का कभी किसी की बात करते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। महंगाई की रेशो आप देखें तो आपके सामने है, बिल्कुल बढ़ती जा रही है। अभी माह रमज़ान गुजरा है तो लीमू की कीमत 600 रुपये किलो थी। बिल्कुल। आप देखें कि बाकी अशिया जो रोज़मर्रा की हैं वो अभी तक जो है इनके कंट्रोल में नहीं है। तो मैं तो देख रहा हूँ कि गवर्नमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं है। अभी आप देखें कि पेट्रोल सस्ता, कि पेट्रोल ही नहीं मिल रहा, तो क्या कर रही है गवर्नमेंट? बिल्कुल। तो ये कहते थे कि हमने सियासी मुदाखलत बंद कर देनी है, ये करना, कुछ भी नहीं किया। अब आप देखें कि एक सदर की तनख्वाह अगर 200% या 300% बढ़ सकती है तो उस वक्त IMF कुछ नहीं कहती। वफाकी वज़रा की 20 वफाकी वज़रा इन्होंने रखने थे, अब मेरे ख्याल 60 के करीब हैं, और जो बाकी अलाउड किए हैं वो वैसे ही हैं। तो उनकी जितने भी अखराजात हैं उसके बारे में IMF ने कभी कुछ नहीं कहा। और जो अल्ले तल्ले काम हैं उनके लिए जो फ़ंड मुहैया किए जाते हैं, पेट्रोल का बेजा मुसारफ है, TADA के नाम से बेहद लूटा जाता है, तो वहाँ पर IMF नहीं बोलती। गरीब मुलाजमीन जो बेचारे
बामुश्किल से, और सबसे बड़ी जो हमने गवर्नमेंट को निशानदेही की थी कि इन्होंने कहा था कि हम इंसाफ वाले हैं। ठीक, तो मैं मुतालबा करता हूँ या तो इंसाफ का नाम छोड़ दें या इंसाफ करें। बिल्कुल। आप देखें कि तनख्वाहों में अपना डिस्क्रिमिनेशन इतनी है कि एक हमारा क्लास 4 अगर वासा में काम करता, महकमा तालीम में काम करता, फील्ड में काम करता, उसकी 18,000 समथिंग तनख्वाह है। बिल्कुल। अगर वही उसका भाई या उसका अजीज़ सेक्रेटरीट में काम करता है, जुडिशरी में काम करता है, इनकम टैक्स में काम करता है या किसी और अदारे में, तो उनकी तनख्वाह है 36,000 रुपये। तो ये जो तफरीक है, हमने कहा ये नहीं होनी चाहिए। इसी तरीके से ऊपर ग्रेड तक ये बिल्कुल। तफरीक बनी हुई है। हमने कहा ये तफरीक ख़त्म होनी चाहिए। अब इन्होंने किसी को तो एग्जेक्टिव अलाउंस दे दिया, किसी को जुडिशरी अलाउंस दे दिया, किसी को सेक्रेटरी अलाउंस दे दिया, किसी को जो है यूटिलिटी अलाउंस दे दिया। तो ये तफरीक नहीं होनी चाहिए। अब आप देखेंगे पंजाब के मुलाजमीन, आज पंजाब का बजट आ रहा है, आप देखेंगे कि पंजाब के मुलाजमीन सिंध के मुलाजमीन से काम ज़्यादा करते हैं और तनख्वाह 12.5% पहले कम ले रहे हैं। बिल्कुल। और बाकी 2 सूबों से हम जो है 7.5% तनख्वाह कम ले रहे हैं। ग्रुप इंश्योरेंस का पैसा हमारा अपना पैसा है, वो हमें नहीं मिल रहा। और बड़े हैरानगी की बात है कि हाउस रेंट 2008 पर ज़बरदस्ती सीज किया हुआ, तो जो कानूनी तौर पर बनता ही नहीं है कि जो बुनियादी पे होती है उस पर हाउस रेंट दिया जाता है, और 2008 की जो बुनियादी तनख्वाह थी उस पर सीज किया हुआ। ये बदमाशी गवर्नमेंट ने की हुई है। जब भी हम मुज़ाकरात करें, बिल्कुल आपका जेन्युइन मामला है, लेकिन जब बजट आता है तो उसमें कोई भी भी नहीं होता। कुछ भी नहीं किया जाता। तो हम जो देख अच्छा, रहे- पेंशन में भी इजाफा नहीं किया गया। चलो तनख्वाह तो तनख्वाह, पेंशन में तो कम से कम इजाफा किया जाता है। इस पे बहुत सारे लोगों का कहना था कि जब कोई काम आप नहीं कर पाते और रिटायरमेंट की एज होती है तो उस वक्त यही पेंशन होती है जिस पे आप गुजर बसर कर रहे होते हैं। तो इस हवाले से क्या कहेंगे आप? देखो, जो पेंशन के बारे में 2004 में भी मुशर्रफ साहब का दौर था, तो उस वक्त भी गवर्नमेंट ने कोशिश की थी कि पेंशन ग्रेजुएटी पर कट लगाई जाए। बिल्कुल। तो उस वक्त हमने गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ग्रैंड अलायंस बनाई, मैं उसका चेयरमैन था। मुल्तान से ही हमने स्टार्ट किया था, अल्हम्दुलिल्लाह उसको ज़रूरत नहीं हुई फिर। तो इस गवर्नमेंट में भी बड़ी अफवाहें आ रही हैं IMF की तरफ से और दूसरी तरफ से कि पेंशन और ग्रेजुएटी के बारे में। तो मैंने मुज़ाकरात में भी, तकरीर में भी, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह मुल्तान में फिर आपने देखा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम हमारे CBA, तमाम जितनी भी मुल्तान की एसोसिएशन थी, तंजीमें थी, सारी मुतहद हैं। वफाकियाँ बेशक सूबे की है। ये 30 साल की मेरी जदोजहद है कि हमने तमाम दोस्तों को मुतहद किया है। और ये गवर्नमेंट इतना आसान ना ले। बिल्कुल। अगर मैं चैलेंज करता हूँ कि गवर्नमेंट एक भी UC में अपना चेयरमैन जो है वो मुंतखब करवा ले मुलाजमिन के बगैर। हम इलेक्शन नहीं लड़ना हमने, बिल्कुल। लेकिन हमने जिसको वोट देंगे वही कामयाब होगा। तो उस वक्त भी मैंने मुशर्रफ साहब को कहा था कि मैंने कहा था कि अगर आप नाज़म, उस वक्त नाज़म का था, कि मैं चैलेंज करता हूँ किसी हलके में तो हम जो है मुलाजमिन की तादाद इतनी है कि जिसको वोट देंगे वो बन जाएगा, जिसको वोट नहीं देंगे वो रह जाएगा। बिल्कुल। तो आज भी मैं कहता हूँ ये गवर्नमेंट होश के नाखन ले। अगर हम इनको इक़्तिदार में ला सकते हैं तो मुलाजमीन के पास अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी क़ुव्वत है, ताकत है, और ये इनको गवर्नमेंट से निकाल भी सकती है। ठीक है, हमारे साथ ज़ीशान है, लाइव मुजफ्फरगढ़ से हैं, उनको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ीशान। क्या हाल है? जी अस्सलाम वालेकुम ज़ीशान, बात करेंगे आप। वालेकुम अस्सलाम मैडम। कैसे हैं आप ज़ीशान, क्या कहेंगे? वालेकुम अस्सलाम मैडम, क्या हाल है? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। ज़ीशान क्या कहेंगे? ठीक। ये तनख्वाहों के बारे में मालूमात लेनी थी। मैं 2001 से नैब कासिद भर्ती हूँ मजदूर कोटे में। ठीक है। तो मुझे अभी तक प्रमोशन नहीं देगी, सर्विस को 19 साल हो गए हैं। प्रमोशन दे के फिर मेरी वापस ले ली गई है। तो इस सिलसिले में कोई मजदूरी अलाउंस के बारे में भी मालूमात लेनी थी कि क्या ये इसमें भी कोई बढ़ा सकते हैं। ठीक है जी, थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल की, प्रोग्राम में शामिल हुए। बात वही है कि नायब कासिब पे अपॉइंट हुए और अभी तक 19 साल हो गए और उनका प्रमोशन, तो वाकई प्रमोशन नहीं होती फील्ड्स में, क्या कहेंगे आप? बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप, प्रमोशन नहीं हो रही। हाँ। अभी पिछले दिनों में ये मैंने इनिशिएटिव लिया था, मैंने जूनियर क्लर्क फिर सीनियर क्लर्क बनाया।
अब मैं क्लास 4 के बंदे प्रमोट करने लगा हूँ। होपफुली ये जून में उनकी DPC हो जाएगी, उनके वर्किंग पेपर्स तैयार हो रहे हैं। और बाकी जहाँ तक माजूर अलाउंस का ताल्लुक़ है, ये जो भी हम अलाउंस देते हैं हम इसको गवर्नर बॉडी में ले जाते हैं। बिल्कुल। तो ये मैंने नोट कर लिया है। तो हमारी गवर्नर बॉडी का इजलास हो रहा है 17 तारीख को, उसमें मैं ये ले जाऊँगा। वैसे हम रिस्क अलाउंस अपने सिविल मैनों को दे रहे हैं ठीक। 2000 पर मंथ। जितने भी मेरे 600 सिविल मैन हैं उनको हम 2000 पर मंथ इन एडिशन टू सैलरी वो हम दे रहे हैं उनको रिस्क अलाउंस के तौर पे। तो ये माजूरी अलाउंस जो है इसको भी मैं ले जाता हूँ गवर्नर बॉडी में। अगर वहाँ से अप्रूवल हो जाती है तो इंशाल्लाह देंगे। ठीक है। अच्छा, वासा के महकमे में आप नए आए तो क्या लगता है किन इक़दामात की ज़रूरत है नसीम खालिद साहब? देखिए, मेरा जो बुनियादी तौर पे 2-3 चीज़ें ओवरऑल करने की ज़रूरत है। एक तो मुझे अपना टैरिफ बढ़ाना है। मैंने अपना बिज़नेस प्लान पेश किया मिनिस्टर की मीटिंग में, सेक्रेटरी साहब को पेश किया। ये जो मैंने बताया ना कि 1 पैसा मैं 1 गैलन ले रहा हूँ, इसको मैं 3.5 पैसा पर गैलन मैंने अपना बिज़नेस प्लान बनाया, तैयार किया है। इसको मैं ले गया हूँ। ये CM साहब ने भी इसकी अप्रूवल दे दी है, सेक्रेटरी साहब भी इस पर एग्री हैं। अब कैबिनेट कमेटी से इसकी अप्रूवल होनी है। और उससे पहले मैं गवर्नर बॉडी में लेके गया था। गवर्नर बॉडी में ये मार्च 1 साल पहले इन मार्च 2019 में मैंने इसको अप्रूव कराया था, लेकिन अभी तक ये इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा। अगर ये इम्प्लीमेंट हो जाता है तो मैं फिनंशियली सस्टेनेबल हो जाऊंगा। मेरे इस वक्त आप ये देखें कि 6.5 करोड़ की मेरे सैलरीज़ हैं, 65 मिलियन की सैलरीज़ हैं। 40 मिलियन का मेरा बिजली का बिल है। O&M पे आ जाता है 2-3 करोड़ रुपया लग जाता है मेरा O&M पे, ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस पे। आप ये देखें कि मेरी रिकवरी जो है 4.5 करोड़ से बढ़ नहीं रही। अगर ये मेरा टैरिफ अप्रूव हो जाता है तो मेरी ये रिकवरी चली जाएगी 15 करोड़ तक। इसका मतलब मैं सैलरी भी, इलेक्ट्रिक ड्यूज़ भी और ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस पे जो मेरा एक्सपेंडिचर आ रहा है वो मैं अपने ही पॉकेट से कर सकूँगा। और इससे क्या होगा, इससे मेरी सर्विस डिलीवरी में इजाफा होगा। नंबर 1। नंबर 2 ये है कि ये सिवर आप ये देखें कि इसकी जो एज है ये 90s में मैक्सिमम सिवर लगा है, 91-92 में। अच्छा, इसकी तभी लाइफ होती है 25 ईयर्स। वो अपनी तभी लाइफ पूरी कर चुका है। मैंने इसका मास्टर प्लान बनवाया, नेस्पाक और आर्टेलिया फ्रेंच कंपनी है। 2015 से 2020 तक का 25 साल का ये मेरा फर्स्ट टाइम ये वासा में ये हमारा मास्टर प्लान बना है। उन्होंने आइडेंटिफाई किया है कि आपका जो 1800 किलोमीटर का नेटवर्क है उसमें 1200 किलोमीटर आउटडेप्ट हो चुका है। मीनिंग कि वो अपनी तभी लाइफ पूरी कर चुका है और उसकी रिप्लेसमेंट ज़रूरी है। फिर उनसे मैंने आइडेंटिफाई कराया कि जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो चुका है, बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है, जहाँ पे क्राउन फेलियर टेक प्लेस हो रहे हैं, तो वो आलमोस्ट कोई बना है 148 किलोमीटर के करीब। और उसकी 2200 मिलियन की स्कीम, 2.25 अरब रुपए की स्कीम मैंने PDWP से अप्रूव कराई। उसके मैंने TOR अप्रूव कराया, कंसल्टेंट्स हायर किए और उसका काम मैंने लट आउट कर दिया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट ने उसके पैसे विड्रा कर दिए। अब होपफुली ये नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में उसके पैसे आ जाएंगे तो और ये जो रिप्लेसमेंट है इसकी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, हमारे साथ फुरकान इस्लामाबाद से, उनको वेलकम करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मेरा भाई, क्या कहेंगे? मैंने ये बात करनी थी। जी गवर्नमेंट ने जो बजट दिया है इसके अंदर सरकारी मुलाजमिन के लिए कोई इन्होंने बेनिफिट नहीं रखता। बिल्कुल। हर चीज़ उनकी है, देखें महंगी होती जा रही है, कोई चीज़ गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं है। पेट्रोल हो गया, आटा हो गया, शुगर हो गई। बिल्कुल। मगर इन्होंने तो उनका एहसास प्रोग्राम के साथ पैसे रखे हैं, तो उसके अंदर तो इन्होंने उन लोगों को भी पैसे दिए जिनके बैंक अकाउंट में पैसे भी थे, फॉरेन सर्विस के सफर कर चुके थे, मगर उसके अंदर गवर्नमेंट मुलाजिम को भी कोई फायदा नहीं हुआ, अप्लाई नहीं कर सके। बिल्कुल। अगर इतने पैसे एहसास प्रोग्राम इन्होंने रखे हैं तो कुछ पैसे ये पेंशनर के लिए भी रखते थे। ठीक है। तो हमारी गुजारिश यही है इमरान खान साहब से कि आप पेंशनरों के भी एक बेनिफिट दें ताकि ये भी अपना रोजगार चला सके, घर बैठ के उनका तंग ना हो। ठीक है जी, थैंक यू जी, बहुत बहुत जी आपका बड़ा शुक्रिया, आपने इस टॉपिक के ऊपर बात की। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और जी बिल्कुल, रूही चैनल जो है आपकी भी आवाज़ है और सबकी है, सिर्फ जनूबी पंजाब की नहीं है। आप जहाँ बैठे हैं जनाब, बिल्कुल आप कर सकते हैं, अपनी आवाज़ जो है बुलंद कर सकते हैं। जा रही हूँ मैं किचन में, हबीब कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति के किचन में जा रही हूँ और हमारे साथ हमारे भाई जो है तनवीर हैं। और तनवीर, अब क्या बना रहे हैं आप? शेफ़ हमारे तनवीर भाई क्या बना रहे हैं अब? जी हम बना रहे हैं चिकन अचारी कढ़ाई बना रहे हैं। वाह जी वाह।
اور آج چکن ہی چکن کھانے کو مل رہی ہے ہمیں، اور جو ہے چکن ہانڈی بنائی، اور اب جو ہے چکن اچاری کڑھائی. تو آج چکن کے ڈفرینٹ فلیور آپ نے سیکھنے ہیں، اور پھر گھر میں 2 دن آپ ٹرائی کرتے رہیں. جی، یا صبح اور شام دونوں ٹائم ٹرائی کر سکتے ہیں آپ. تو کیا کیا انگریڈینٹس درکار ہیں آپ چکن جو اس ہے میں چکن اچاری کے ٹھیک ہے، لیے؟ ٹماٹر کا پیسٹ ٹھیک ہے، اس میں سبز مرچ ہے، اور یہ اچار کا پیسٹ ہے. ٹھیک ہے، آم کا اچار لے لیں، ٹھیک ہے. اس کا تھوڑا سا مسالہ لے لیں. آم اور کا تھوڑا سا اچار جو بڑا اچار- مزیدار، وہ ہاں سنا ہے جی. نا آپ نے، بچے اکثر بول رہے ہوتے ہیں. ٹھیک اور ہے، اس زبردست. میں جو ہے تھوڑا سا جو ہے کہ اس کا تیل جو ہے نا وہ ضرور ایڈ کیا کریں، کیونکہ تیل سے اس کی خوشبو بھی ہوتی ہے، اور اس کا تیل سے اس کا ٹیسٹ بھی جو ہے نا وہ تھوڑا سا ڈیولپ ہو لیکن جاتا ہے. تھوڑا ڈالنا ہے، ویسے تو آپ نے حبیب کوکنگ آئل ہی ڈالنا ہے، اور ٹچ دینا ہے، باقی تو اس حبیب میں کوکنگ آئل ڈالنا ہے. جی بالکل. اس کا جو ٹچ ہے نا وہ صرف ٹچ آپ نے تھوڑا سا اس کے اندر ڈال دیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. اور چکن لیں. سب سے پہلے آپ چکن سے پہلے جب ہم نے ہانڈی بنائی تھی تو اس وقت ہم نے کیا کیا تھا، ادرک لہسن کو پہلے سوتے کیا تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے جو ہے کہ وہ پہلے چکن سوتے کیا تھا، ادرک لہسن ڈالا تھا. اس میں پہلے ہم نے ادرک لہسن کو سوتے کرنا ہے، اس کے بعد ہم نے چکن ڈالنا ہے. چکن کے بعد ہم نے مسالے ڈالنے ہیں، نمک مرچ زیرہ اور یہ تھوڑی سی ہلدی. ٹھیک ہے. اس کو ہم نے سوتے کرنا ہے تاکہ چکن کے اندر وہ اچھی طرح سے وہ رچ جائے. ٹھیک ہے. جب ہم اس کو سوتے کر لیں گے اس کے بعد ہم نے جو ٹماٹر کا پیسٹ ہے وہ اس کے اندر ڈال دینا ہے. ٹھیک ہے. ٹماٹر کا پیسٹ ڈالنے کے بعد ہم نے اس کو تھوڑا پھر سوتے کرنا ہے. ٹھیک ہے. اس کو تھوڑی دیر کے لیے ہم نے دم دے دینا ہے. دم 5-6 منٹ کا آپ دم دیں. اس کے بعد آپ جیسے آئل یہ چھوڑتا ہے اس میں ہم نے دہی ڈال دینا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی ہم نے دہی نہیں ڈالی. پیاز اس میں ڈالنے یا نہیں ڈالنے؟ پیاز دونوں میں جو ہے نہیں ڈالے. تو گریوی کا جو ہے سب سے زیادہ مسئلہ ہوتا ہے گھر میں جو ہے فیملی میں پورا کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. میٹھا کر دیتا ہے اس کو پیاز کا. اس کے اندر وہ جو ہے نا وہ نہیں ہے کام. ٹھیک ہے. پیاز جو ہوتا ہے وہ قورمے کے اندر ڈالا جاتا ہے، وہ بھی براؤن. اگر آپ براؤن پیاز ڈالیں گے اس کو دہی کے ساتھ آپ گرائنڈ کر کے ڈالیں گے تو وہ بڑا زبردست، ایک تو اس کی شیپ جو ہوگی وہ گولڈن ہوگی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور اس کا جو کلر جب گولڈن ہوگا پھر وہ اس کا ٹیسٹ بھی اچھا ہوگا، مٹھاس نہیں ہوگی اس کے اندر. اگر آپ کچا وہ جو ہے کہ ڈال دیتے ہیں تو وہ ٹیسٹ بھی ہوتا ہے، اس کا کلر جو ہوتا ہے وہ بھی گولڈن نہیں ہوتا. اچھا، ہمارے تو کھانے جو ہیں دیسی پیاز کے بغیر ادھورے ہوتے ہیں. اگر ہم گھر میں کچھ بھی بنا رہے ہیں، گوشت بنا رہے ہیں یا کوئی سبزی بنا رہے ہیں، تو سب سے پہلے یہی ہوتا ہے کہ پیاز لیتے ہیں، تھوڑا سا سوتے کرتے ہیں، اس کے بعد اس میں جو بھی ہے ڈالتے ہیں. تو ضروری نہیں کہ ہر کھانے میں پیاز ڈالا جائے. تنویر بھائی یہ صحیح کہہ رہی ہوں میں؟ ہر چیز کی ایک ریسپی ہوتی ہے نا، ریسپی کے مطابق اس کو بنایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. دہی ڈال دیے بھائی تنویر نے، اور ساتھ ہی اچار. سوندھی بڑی پیاری خوشبو آ رہی ہے اچار کی، اور اچاری خوشبو. اچھا یہ ٹھیک ہے، مزے کا ٹیسٹ ہے. بازاری مثالیں لینے کی بجائے اگر آپ کے گھر میں، کیونکہ اچار تو ہوتا ہی ہوتا ہے، گرمی میں تو ہر کوئی اچار ڈالتا بھی ہے. امبلیاں جو ہیں، امبیاں جس کو کہتے ہیں، آ چکی ہیں. کھٹا بالکل بالکل. ابھی ویسے اس گڑھ میں نا کم آئی ہیں اس دفعہ، آم اتنا نظر نہیں آ رہا. سندھ کا بھی آم آیا ہے، ابھی لوکل آم نہیں آیا. تو جب آئے گا، اور کیونکہ امبیاں جو ہے گھر میں لائی جاتی ہیں اور پھر لوگ اچار ڈالتے ہیں، یہاں یہ بھی رواج بہت زیادہ ہے. اور جی بالکل آپ نے حبیب کوکنگ آئل استعمال کرنا ہے. وٹامن اے ہے، ای ہے اس میں، اور ڈی ہے شامل ہے، اور صحت کے حوالے سے بھی بہت اچھا. آپ اس میں فرائی بھی کر سکتے ہیں، اور جی بالکل آپ اس میں کوکنگ بھی کر سکتے ہیں حبیب کوکنگ آئل میں. اور جی جیسے کہ بھائی تنویر نے کوکنگ کی ہے اور ڈیلی جو ہے ہمیں کچھ نہ کچھ سکھاتے ہیں، اور حبیب بناسپتی بھی ہے جو کہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. اور بالکل بات یہ ہے کہ صحت سے بھرپور ہیں، اور صحت اور لذت سے بھرپور ہے کیونکہ حبیب کوکنگ آئل اور بناسپتی. اور آپ نے استعمال کرنا ہے کنولا، اور بالکل سن فلاور کا سے یہ بنتا ہے. اور جی بالکل آپ نے استعمال کرنا ہے اور اپنے صحت کو مد نظر رکھنا ہے. یعنی کہ آپ اگر دل کی بیماریوں سے دور رہنا چاہتے ہیں تو پھر آپ حبیب کوکنگ آئل استعمال کریں گے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر. کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور بالکل ایم ڈی واسا جو ہے ہمارے ساتھ ہیں، نسیم خالد چانڈی ہمارے ساتھ ہیں. ان سے بات ہو رہی تھی صاف پانی کے حوالے سے، پینے کے پانی کے حوالے سے، اور بات کر رہے تھے بریک سے پہلے فلٹریشن پلانٹ کے حوالے سے کہ واسا کے جو فلٹریشن پلانٹ ہیں ان میں کیا اقدامات کیے گئے ہیں کرونا کی وبا میں کہ لوگ سیف بھی رہیں، ڈسٹینس بھی رہے اور پانی بھی صاف ملے. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟
वासा के पास इस वक्त 63 फिल्ट्रेशन प्लांट्स हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सब के सब फंक्शनल हैं। 84 जो फिल्ट्रेशन प्लांट्स हैं जो मेट्रोपॉलिटन जिनको देख लिए वो बंद पड़े हुए हैं। ठीक है। अच्छा, उसका हम पे लग जाता है कि ये वासा का शायद फिल्ट्रेशन प्लांट है, इस वजह से बंद है। तो एक तो ये है कि हमारे फिल्ट्रेशन प्लांट अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं, और उसके मैंने पहले बताया जैसे कि हम पीरियडिकल उसके टेस्ट भी करते रहते हैं। ठीक है। और ज़्यादा टेस्ट जो है ना वो जो अहम है वो बायोलॉजिकल टेस्ट है, उसमें कोई वायरसेस कोई बैक्टीरिया वगैरह तो नहीं है। ठीक। स्वीट तो है, ये जोन सारा स्वीट है। दूसरा ये है कि उसकी हिफाजत के लिए ये प्रिकॉशन मेजर्स के लिए ये है कि हमने उनको ये कहा हुआ है, हमने निशान लगाए हुए हैं 4-4 फुट के फासले के ऊपर कि एक बंदा पानी भरे पीछे 4 फुट हट के वो खड़ा हो इस तरह से। लेकिन जो कल्चर है वो आप समझती हैं। ठीक है। जो हमारा जो कल्चर है, जो लोग हैं, उनको समझाना बहुत मुश्किल है, तो समझाना मुश्किल है। और हम लोग तो रोज़ बता रहे होते हैं, और वज़ीर आज़म साहब भी हमारे बता रहे होते हैं कि अपना ख्याल खुद रखें, एहतियात करें, मास्क लगाएं, डिस्टेंस रखें, तो ये बहुत ज़रूरी है। तो ये कल्चर क्या बदलेगा या नहीं बदलेगा, आपको क्या लगता है? विद टाइम, थोड़ा सा टाइम लगेगा। जैसे मीडिया है बहुत ज़्यादा इस अवेयरनेस दे रहे हैं, सोशल मीडिया हमारा बहुत ज़्यादा एक्टिव है, लोग आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें समझ जाएंगे और इम्प्रूवमेंट आ रही है, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। ठीक है, यानी अभी टाइम लगेगा। मशीनरी पुरानी है, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? बिल्कुल आपने सही कहा कि मेरी मशीनरी जो है हमने प्रोक्योर की थी 1995 में। आप ये देखें कि उसको 25 साल हो गए, और इस 25 साल में वो मशीनरी जो है वो आउटमान हो चुकी है, अपनी लाइफ पूरी कर चुकी है, आउटलिव्ड हो चुकी है। तो हमने एक स्कीम बनाई थी और वो जैका के पास लेके गए थे। तो जैका का एक मिशन आया था यहाँ पे पिछले दिनों, कुछ 3 महीने पहले, 4 महीने पहले, कोरोना से पहले। वो एक महीना पूरा हमारे दफ्तर में रहे, उन्हें हमारे सारे डिस्पोजल स्टेशन देखे हैं, हमारी मशीनरी को एग्जामिन किया। उन्होंने फिर एक कंसेप्ट पेपर बनाया, वो अल्हम्दुलिल्लाह कंसेप्ट पेपर मेरा PDWP से, प्रोविंशियल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी से अप्रूव हुआ है। वो मेरा कंसेप्ट पेपर CDWP रिसेंटली सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी से अप्रूव हुआ है। उसकी कास्ट है 2800 मिलियन की, 2 अरब 80 करोड़ की है। उसमें ये जापान की तमाम जो लेटेस्ट मशीनरी है वो आएगी। उसमें न्यूमेटिक प्लग हैं। हम आम तौर पे जब प्लग करते हैं सीवर के अंदर 20-30 फुट जाके मेरा सीवर मैन जब प्लग करता है उसको ब्रिक के साथ, उस सीवर को जब बंद करता है तो आम तौर पे गैसेस की वजह से कैजुअलिटीज़ हो जाती हैं। अब न्यूमेटिक जो प्लग है उसमें ये इस तरह से नहीं होगा, ये आप ऊपर से खड़े होके आप उसको प्लग कर सकेंगे, उसको रिपेयर कर सकेंगे, उसको अगर रिप्लेस करना है रिप्लेस कर सकते हैं सीवर को, किसी पार्ट को, किसी सेगमेंट को। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी अचीवमेंट है। ये सारी मशीन, इसमें कोई 27 मेरे सक्कर्स हैं, 27 जो हैं फ्लशर्स हैं। फिर गारबेज उठाने वाली जो मशीनें हम जब डिसिल्टिंग करते हैं वो सड़कों पे गारबेज पड़ा रहता है, उसको रिमूवल के लिए मेरे पास मशीनें नहीं थी, वो मशीनें आ गई। फिर मेरे जो डिस्पोजल स्टेशंस हैं उसके जो कलेक्टिंग टैंक हैं वो उसकी सफाई नहीं होती थी, वो ड्रैग लाइनर मेरे पास नहीं थी, उसमें ड्रैग लाइनर हमने ली हुई हैं। और इसमें बहुत सारे हमारे डिस्पोजल स्टेशंस के बड़े जदीद किस्म के सबमर्सिबल पंप्स हैं, इससे हमारी सर्विस डिलीवरी जो है वो बेहतर होगी। ठीक। अच्छा, वर्कर्स जो हैं आपके दिन रात जो है फील्ड्स में रहते हैं, तो उनके कोई टेस्ट के कोरोना की वबा है कराए जाते हैं, उनकी सेफ्टी के लिए कुछ हवाले से बताइए, कुछ किस तरह की जाती है? जी बिल्कुल ठीक है, इसलिए हमने उनको रिस्क अलाउंस भी दिया हुआ है और वो आप यकीन करें कि वो जिहाद कर रहे हैं। बिल्कुल। मैंने देखा है कि मेरे बहुत सारे सीवर मैन के जो स्किन है, स्किन डिजीज़ बहुत हैं, वो गंदे पानी के साथ काम करते हैं। मैं इस हवाले से, इस तवज्जो से मैं आवाम से भी अपील करता हूँ कि मेरे सीवर मैन को गाली ना दी जाए। आम तौर पे लोगों का बिहेवियर ये होता है कि मेरे सीवर मैन को बुरा भला कहा जाता है, आप उनको इज्जत दें। मैं एक आपको वाक़या सुनाता हूँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का, जो कुरान मजीद में है कि देखें जब हैकल सुलेमानी बन रहा था तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम आसा लेके बैठे हुए थे, तो जिन काम कर रहे थे। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर जिन्नों को गैब का इल्म होता तो वो जब सुलेमान अलैहिस्सलाम फौत हो गए, रिलत फरमा गए, तो जिन तब भी काम कर रहे थे। तो अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाते हैं कि देखें अगर जिन को पता होता, गैब का इल्म जानते होते तो वो ज़िल्लत की ज़िंदगी ना गुजार रहे होते जो काम कर रहे थे। एक तो जो सीवर मैन है या मजदूर है वो ऑलरेडी ज़िल्लत की ज़िंदगी काम कर रहा है। दूसरा उसमें हिकमत ये है कि आसाद दिखाने के लिए होते हैं, मारने के लिए नहीं होता। मैं बड़ी अपील करता हूँ आवाम से कि आप उनको शाबाश दें, आप उनको थपकी दें, वो आपका काम करेंगे, आप उनको गाली ना दें, उनकी रेस्पेक्ट करें। दूसरा मैं ये कहता हूँ कि पानी वाजालना मिनल मा कुल्ले शैयन हय्या,
میں نے ہر جاندار چیز کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے پانی سے پیدا کیا ہے. بالکل واٹر از لائف، اس کی قدر کریں. اور ہمارے ڈومیسٹک میٹر نہیں لگے ہوئے. لوگ جب ہم ٹیوب ویل چلاتے ہیں لوگ اپنی ٹوٹیوں کو کھول دیتے ہیں، وہ پانی پھر جا کے ضائع ہو جاتا ہے، ضائع ہو جاتا ہے. احساس نہیں ہے اس کا پانی دو مجھے افیکٹ پڑتا ہے. بالکل ایک تو یہ ہے کہ میرا پانی ضائع ہو رہا ہے، بالکل میری انرجی زیادہ لگ رہی ہے. پھر وہ پانی کو دوبارہ میں جب کلیکٹنگ ٹینک میں لے جاتا ہوں ڈسپوزل اسٹیشن، اس کو پھر دوبارہ میں پمپ آؤٹ کرنا پڑتا ہے بالکل مجھے. بالکل ایک بات. دوسرا ہے کہ میری گزارش ہے کہ بل کی ادائیگی کی جائے. دیکھیں میں نے بتایا کہ میرا 1 گیلن 1 پیسہ کا میرا بزنس پلان ہے. آپ مہربانی کریں مجھے بل کی ادائیگی کریں تاکہ میرا چرخہ چلتا رہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہر گھر کے آگے نا جو بھی گھر بنا ہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اس گھر کے آگے سیپٹک ٹینک ضرور ہونا چاہیے تاکہ جو سالڈ ویسٹ ہے وہ سیپٹک ٹینک میں آ جائے اور پانی صاف پانی سیور لائن میں آ جائے. اس کی وجہ سے میری بلاکیڈ نہیں ہوگی، میرے جو کمپلینٹس ہیں وہ کم ہو جائیں گی. تیسرا یہ ہے کہ جو لوگ عام طور کے اوپر جو ڈرائی گاربیج ہے شاپر میں بند کرتے ہیں اور اس کی بہترین ڈسپوزل سمجھتے ہیں جی مین کور اٹھاؤ اور اس کے لائن کے اندر ڈال دیں. آپ یہ دیکھیں کہ ڈرائی گاربیج وہ جب ڈالتے ہیں ہمیں 20 فٹ نیچے جا کے پھر وہ اور جا کے کہیں بلاکیج ہو جاتی ہے، بلاکیج ہو جاتی ہے، ہمیں کمپلینٹس آ جاتے ہیں. یہ میری بڑی ہمبل ریکویسٹ ہے کہ عوام سے کہ اس طرح سے ہمارے ساتھ تعاون کریں. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے، بہت اچھا. اور ایڈوائس جو آپ نے عوام کو دی تو یقیناً کوشش کریں گے عوام سمجھیں گے آپ کی بات. نسیم خالد چانڈی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. خالد جاوید سنگھیڑا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تو آج پنجاب اسمبلی میں جو بجٹ پیش ہونا ہے تو کیا حکومت سے مطالبہ کریں گے آپ جو ہے کلرک ایسوسیشن کیا کہے گی؟ ہم تو مطالبہ کریں گے کہ جو ہمارے جائز مطالبات ہیں ہم نے وہ چارٹ آف ڈیمانڈ دیا ہوا ہے اس کو وہ جو ہے اپروو کریں. جیسے گروپ انشورنس ہے یہ ہمارا اپنا ہی پیسہ ہے، ہمیں دیا جائے. یوٹیلیٹی الاؤنس جو سیکٹریٹ کو دے رہے ہیں وہ ہمیں تمام فیلڈ کے ملازمین کو دیا جائے. اسی طریقے سے مہنگائی کے تناسب سے تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے. جو اڈھاک ریلیف ہیں آپ دیکھیں کہ وہ کسی صورت میں بھی کسی ملک میں ایسا نہیں ہے کہ اڈھاک ریلیف دیا جائے. یہ رواج ہمارے ملک میں اچھا پروموشن بھی تو نہیں ہے یہاں، پروموشن بھی تو نہیں ہے جیسے کہ جونیئر کی بات ہو رہی ہے. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں 30 سال ہو گئے لوگ اسی اسکیل میں بیٹھے ہیں، اسی پوسٹ پر بیٹھے ہیں. تو ہم نے گورنمنٹ نے ایک ٹائم اسکیل اپروو کیا ہے. ہم نے وہ کہا ہے کہ وہ آپ جو ہے ان پوسٹ پر دیں جو سروس جس کی 10 سال ہو گئی اس کو دیں، کیونکہ ہماری اپ گریڈیشن ہوئی تھی 2016 میں. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 2016 سے. تو ہمارا مطالبہ ہے کہ نہیں، جو ان کی فرسٹ اپوائنٹمنٹ ہے اس سے آپ لے کر ان کو ٹائم اسکیل دیا جائے. تو آپ دیکھیں کہ زیادتی ہی زیادتی ہے. تو جہاں بھی چھوٹے ملازمین تو اتنے بیچارے پریشان ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اب وہ پریشانی کی وجہ سے ہی وہ بیمار بھی ہو رہے ہیں اور خصوصی طور پر جو ہے دماغی بیماریاں اب بہت زیادہ ہو رہی ہیں، ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں ملازمین. بالکل بات یہی کر رہے تھے اور آج بھی ہم کے ڈپریشن میں اضافہ ہو رہا ہے. ہم نے مطالبہ کیا، آپ دیکھیں کہ میڈیکل الاؤنس نہ ہونے کے برابر 500 700 اور 1000. اچھا. اور اب ڈاکٹر کی فیس 2000 روپے ہے. تو ایک دفعہ ڈاکٹر کو دکھا نہیں سکتے، دوائی تو لینا ناممکن ہے. اور آپ پچھلے سال دیکھیں کہ دوائیاں جو ہیں وہ تقریباً 500-600 گنا بڑھی ہیں. جی بالکل. اور اتنی دوائیاں بڑھ گئی ہیں. ہم تو یقین جانیں لوگ جو ہمارے ملازمین ہیں ان کے بچے، ان کی بیگمات، ان کے جو گھر والے ہیں وہ گھر میں بیمار پڑے ہیں، وہ کسی کو دکھا نہیں سکتے. تو اللہ تعالیٰ ہی ہے، ان سے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سننے والا ہے. تو یا تو یہ حکمران ہماری بات سن لیں یا اللہ کرے جس طرح پہلے ہیں چلے جائیں. تو میں تو یہی کہوں گا کہ اگر مشرف یہاں نہیں رہا، نواز شریف نہیں رہا، زرداری نہیں رہا، وہ تو ان سے بڑے جو طاقتور تھے، یہ ان کے مقابلے میں کچھ ہی نہیں ہے. تو یہ ہوش کے ناخن لیں، اپنے آپ کو مضبوط کریں. جو لوگ ان کو یہ مشورے دے رہے ہیں ان پر نہ چلیں، چھوٹے ملازمین کا خیال رکھیں. ہم تو چاہ رہے تھے کہ ہمیں بھی ریلیف دیں گے چھوٹے ملازمین کو جو پچھلے پیکج انہوں نے نوٹ کیا، اور انتظار بھی تھا کہ بجٹ آئے گا اور کوئی خوشخبری بجٹ میں انہوں نے بالکل نظر انداز کر دیا. بالکل نظر انداز کر دیا. تھینک یو جی، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ یہاں تشریف لائے اور بالکل اور روحی آپ کے جو ہے زبان بنتا ہے، میں کہتی ہوں آواز بنتا ہے، آپ سب کی آواز ہے. تھینک یو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اور جی میں چلی حبیب کوکنگ اور بناسپتی کے جناب جی کچن میں اور آپ تشریف فرما رہیے گا. اور جی تنویر بھائی
बना चुके हैं और बड़ी क्विक सर्विस है। अच्छा, इतनी क्विक सर्विस तो मेरी नहीं है, मैं घर में बनाऊँ तो पता नहीं, कल मैंने बिरयानी बनाई, तनवीर भाई बिरयानी बनाते बनाते मैं सोची थी आधे घंटे में बन जाएगी, कौन सी इतनी ज़्यादा बनानी है, तो मुझे 1.5 घंटे से ज़्यादा लग गया बिरयानी बनाते बनाते। तो बिरयानी टाइम लेती है, चाहे थोड़ी बनाएं चाहे आप ज़्यादा बनाएं। बहरहाल हबीब कुकिंग ऑयल बेहतरीन क्वालिटी का ब्लेंड ऑयल है, मैं नाज़रीन को बता दूं, जो कि मुख्तलिफ़ तरह से इस्तेमाल की खासियत रखता है। जैसे कि हबीब कुकिंग ऑयल जो है बेहतरीन क्वालिटी का ऑयल के साथ साथ आप बिल्कुल फ्राइंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, कुकिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें है इजाफी खूबियाँ, जैसे कि इसमें है विटामिन ए है, डी है, ई है और ओमेगा 3 और 6 इसमें शामिल है, उससे मिलकर बनता है फ्लो कैटलिस्ट। और फ्लो कैटलिस्ट जो है जिस्म में खून का जो बहाव है उसको मेंटेन रखता है। हबीब कुकिंग ऑयल कोलेस्ट्रॉल से बचाव के लिए बेहतरीन ऑयल है, जो कि दिल की बीमारियों से आपको बचाता है। तो जी बिल्कुल, आप जो है रूटीन की जो खाने हैं वो हबीब कुकिंग ऑयल में ही बनाएंगे। और बिल्कुल, क्योंकि ये दिल का मामला है तो इसमें ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि हम लोग आपका ख्याल रखते हैं। जी तनवीर भाई, अब बताएं कि क्या क्या रेसिपी में इस्तेमाल हुआ, क्या क्या हमने किया, और हमने जो है हबीब कुकिंग ऑयल इस्तेमाल किया, ये तो फर्स्ट बात हो गई, और इसके अलावा क्या क्या चीज़ें दरकार हैं बताइए। जी, हमने चिकन लिया, ठीक है, हबीब कुकिंग ऑयल लिया, दही लिया, ठीक है जी। उसके साथ हमने नमक, ज़ीरा और चिली, रेड चिली, ठीक है, और हल्दी, ठीक है जी। और हमने अचार लिया, ठीक है, क्योंकि ये हमने बनाई है अचारी कढ़ाई, ठीक है जी। सबसे पहले तो अदरक लहसुन को हमने थोड़ा सोते किया, सोते करने के बाद हमने चिकन डाला, चिकन को सोते किया, उसके बाद हमने मसाले डाले ताकि चिकन के अंदर अच्छी तरह से वो रच जाए, उसको सोते किया। सोते करने के बाद हमने टमाटर पेस्ट डाला, उसको सोते किया। जैसे उसने ऑयल छोड़ा, ठीक है, याद रखिए ऑयल छोड़ने से पहले नहीं डालना, ठीक है, वरना वो टेस्ट वैसा नहीं बनता, चिकन भी गल जाता है, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप जैसे हम आप चीज़ें डालते जाएंगे, जैसे उसने ऑयल छोड़ा उसके बाद हमने दही डाला, ठीक है जी। दही के साथ हमने जो कि अचार का बनाया हुआ पेस्ट था वो भी डाला, ठीक है, घर में अचार आपके होगा, पकाया और उसको थोड़ा सा हमने जो है कि दम दिया। दम देने के बाद उसको हमने अच्छी तरह पकाने के बाद आपके सामने पेश किया। अच्छा, एक मसला है जो तनवीर भाई मैंने आपसे पूछना था, जब भी आप चिकन में कुछ खट्टा डाल देते हो, स्टार्टिंग में ही आप खट्टा डाल देते हो, इमली डाल दो, आप दही डाल दो या कुछ भी डाल दो खट्टा, तो वो गलता नहीं है उतनी जल्दी से, कुछ टाइम लेता है, तो थोड़े मतलब हाफ गलने के बाद ये चीज़ें डालनी चाहिए। आप क्या कहते हैं ना, कुछ भी खट्टा हो। पहली बात तो ये है कि आप जब इमली की बात है तो इमली आप डालते हो, अगर आप पुलाव बनाते हो फर्ज करो, ठीक है, पुलाव आपने उसके अंदर इमली डाल दी, ठीक है, वो इतना कलर छोड़ देगी इसके अंदर कि उसका तो कलर इसको ख़राब कर देगी, कलर उसका ख़राब हो जाएगा। दूसरी बात ये है, ये खट्टे की बात जो है तो ये अपने एक हिसाब से उसकी लिमिट के मुताबिक डालना चाहिए, पहले कोई भी नहीं डालता, ठीक है, जब हम सारा चीज़ें लेकिन क्योंकि कुछ लोग मुझ जैसे होते हैं जो सीख रहे होते हैं, और पूरी ज़िंदगी हम लोग सीखते रहते हैं, गलतियों से इंसान सीखता है, तो गलतियां हो जाती हैं। तो मैंने एक्सपीरियंस किया कि मैंने इमली जो है जल्दी डाल दी और दही डाल दिया, तो मेरा जो है चिकन जो है गलने का नाम ही नहीं ले रहा था, तो काफ़ी टाइम लगा गलने में। तो थैंक यू नाज़रीन, बहुत बहुत शुक्रिया। कल दोबारा मुलाकात होगी और सेम टाइम बिल्कुल इसी टाइम मुलाकात होगी, बहुत सारे नए गेस्ट होंगे, नई बातें होंगे और बहुत ज़्यादा एहतियात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, कल दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।